गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। आज 21 फरवरी है और आज के दिन की मुनासबत से हम अपने दिन का आगाज करेंगे। यानी आज की क्या इंपॉर्टेंस है? मादरी ज़बानों का दिन मनाया जा रहा है आज। तो कितना इंपॉर्टेंट होता है अपनी अपनी ज़बान को फ़रोग़ देना। सो आज आपने एक काम करना है। अगर आप टिकटॉक इस्तेमाल करते हैं, इंस्टाग्राम पर हैं, ट्विटर यानी एक्स या फेसबुक या वॉट एवर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप जो यूज़ करते हैं, आपने उस पर या तो वीडियो लगाएं तो बेहतर है, पोस्ट करेंगे तो भी चले बेहतर है, बट वीडियो में आप विश करें अपने देखने वालों को, अपने जानने वालों को, किसी भी मामले पे। नहीं वो गुड मॉर्निंग भी हो सकता है, वो उस दिन की विश भी हो सकती है, वो किसी की बर्थडे भी अगर उस दिन है तो उसको विश करें, यानी आज के दिन। लेकिन अपनी ज़बान में, मादरी ज़बान में, अपनी उस ज़बान में आपने विश करना है, तो फिर आएगा मज़ा। हमें व्हाट्सएप भी करें आप कैसे विश करेंगे। बड़ी प्यारी वैसे आपने बात की है शुएब। मैं अब मेरी मादरी ज़ुबान तो बेसिकली वो थी जो माँ की ज़ुबान है ना, सो वो पश्तो है। तो वो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग जो अभी देख रहे हैं, बहुत सारे लोग जो मुझे जानते हैं, मैं इतनी फ्लुएंट नहीं हूँ। अच्छा, ये बड़ी बदकिस्मती है, मैं इसको बिल्कुल ओन नहीं करती, मैं इसको बहुत प्राउडली नहीं बताती, बिकॉज मैं और मेरी जैसे और इस वक्त दो यंगस्टर्स देख रहे हैं, हमारे साथ ये मसला हुआ कि हमें अपनी ज़ुबान से बहुत दूर किया गया है। और इसमें गलती में हमारी जनरेशन की कम करूँगी, और जो हमारे माँ बाप हैं, हमारे फैमिली है, उसको मैं ज़्यादा इस पर ब्लेम करूँगी। उसकी वजह क्या है? बच्चा जब बड़ा हो रहा होता है तो आप उसके साथ घर में जो ज़ुबान बोल रहे होते हैं वो उसका आदी हो जाता है, और वही ज़ुबान सीखता है जो उसके सामने बोली जा रही होती है, जो उसको सिखाई जा रही होती है। अगर आप बड़े हो गए और उसके बाद आपने वो ज़ुबान नहीं सीखी क्योंकि आपके सामने वो ज़ुबान बोली नहीं जा रही थी, सो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि बड़े हो के, हाँ ये बाद में हमारा फ़र्ज़ ज़रूर बनता है कि हम उन ज़ुबानों को सीखें एंड ऑल दैट। तो आई एम ऑन इट। ये सारी बातें सबीन अपनी जगह। हेलो हेलो हेलो, ये ब्लेम नहीं करना किसी को। मैंने कहा सबीन ने इतनी आप उम्मीद बांध ली है, इतना ब्लेम भी डाल दिया, डोंट डू दैट। हमारी अपनी जिम्मेदारी भी होती है कुछ करना। जी जी, पैदा होते साथ ही हमारे कौन सी जिम्मेदारी, वैसे तो इतनी जिम्मेदारियां पैदा होते साथ ही आ जाती है। आई एम जस्ट ट्राइंग टू से कि जो जुबान आपके घर में बोली जा रही होती है, जो आपके पेरेंट्स सिखा रहे होते हैं, वो बचपन से आप बोल रहे होते हैं। सो हमारे घर में जो एक कल्चर डेवलप हुआ हुआ है कि या आप सिर्फ उर्दू बोलते हैं या आप सिर्फ अंग्रेजी बोलते हैं। अब तो बड़े बड़े आपस में भी हम देख रहे होते हैं कि अपनी जुबानें, रीजनल जुबानें नहीं बोल रहे होते हैं, सिर्फ और सिर्फ या उर्दू या पश्तो बोल रहे होते हैं। सो दिस इज द मेन रीजन कि आप बच्चों को नहीं सिखा रहे होते। लेकिन मैंने यही बात की कि जब आप बड़े हो जाते हैं, आप सेंसिबल हो जाते हैं, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर नहीं भी सिखाई, जिम्मेदारी आप पे फिर आयद होती है कि आप जुबान को सीखें। अच्छा, इसमें सभी ने एक बात और भी देखिए, हम इट्स वेरी इजी फॉर अस कि हम ब्लेम करते हैं। आपकी बात बिल्कुल सही है कि ज़ाहिर है बचपन में हम उस वक्त क्या कर सकते थे, ज़ाहिर है अगर हमारे आसपास जो ज़बान बोली जाएगी हम वही पिक कर रहे होंगे। अच्छा, मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि स्पेशली कुछ इलाकों से मुताल्लिक हमने वाकई ये देखा है कि वहाँ पर जनरली अपनी अपनी ज़बान को छोड़ा जा रहा है और उर्दू में या अंग्रेज़ी में हम फ्लुएंट हो जाते हैं। लेकिन आज का मेरा ये बात करने का मकसद ये है कि जो गलतियां अगर हमारे बड़ों से हुई हैं या हमारे माहौल में हुई हैं वो हमने नहीं करनी। हम भी तो ये कर रहे हैं। आप मादरी ज़बान की बात करते हैं, हम उर्दू को छोड़ते चले जा रहे हैं। हम अंग्रेज़ी में बात करते हैं बच्चों से, आपस में बात करेंगे तो चलो उर्दू में कर रहे होंगे, बच्चों से बात करते ही फ़ौरन से हम स्विच मारते हैं और अंग्रेज़ी में बात स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा नहीं करना। हाँ, लेकिन सबीन की बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अभी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए अपनी अपनी ज़बान को सीखना चाहिए हमें। इट्स वेरी ईजी फॉर अस कि हम उसे सीखें। जब सीखेंगे, बोलेंगे, फ्लुएंट भी हो जाएंगे। अच्छा, इसका एक फ़ायदा और भी होता है, जब आप उसी ज़बान सबीन टहन लगी सी प्याजे, ये होने लगा था सबीन के साथ। हील्स पहन के नहीं, इतनी बड़ी बड़ी हील्स पहनी हो ना तो लिटरली आपके साथ कभी कभी होता है तो कि बैलेंस खराब होता है। प्लीज कंटिन्यू। मैं आप कंटिन्यू करता हूँ। लेकिन हाँ, अगर सबीन यहाँ पर गिर जाती तो वाकई फिर एक मीम भी बन जाती और शायद एक वायरल मैं हंसते में उठ जाती। गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, कोई जंग का मैदान नहीं, घोड़ा ले आओ जी अच्छे। लेकिन जस्ट मतलब वो एक मुहावरा। हाँ ऑफ कोर्स। आज मैं शरारती मूड है, आई डोंट नो मेरा क्यों कभी कभी ऐसे होता है। मैं वैसे भी जाके पहले सभी को डराने लगा था, लेकिन फिर मैंने कहा सबीन मुझे पता चले कि तो नहीं, हील्स पहनी हुई आप ना डराते तो अच्छा। तो वाकई मीम आपने मेरे ख्याल पक्का कर दिया। अच्छा शुएब, एक चीज़ जो मैं नोट करी थी आपके टॉपिक से, कुछ जगहों कुछ समझ नहीं आती, कुछ ऐसे जैसे मैं अपने घर के माहौल की बात करूँ तो मेरी जो मदर है वो पठान है, तो वो पश्तो स्पीकिंग सही थी ज़्यादा। अब क्योंकि ज़ाहिर और मेरे जो फादर हैं बेसिकली वो कश्मीरी, तो वो जहाँ से उनकी जो ज़ुबान थी वो उनकी पहाड़ी ज़ुबान थी। सो मेरी जब दोनों की शादी हुई तो मेरी जो मदर हैं उनको पहाड़ी नहीं आती थी और मेरे फादर को जो है वो पश्तो नहीं आती थी। तो फिर घर में एक लैंग्वेज जो है वो सेट करनी पड़ी और वो उर्दू लैंग्वेज सेट हुई कि सारे बच्चे उर्दू में। जो मेरी अम्मी अब ज़ाहिर है वो भी पश्तो ज़ुबान कम कम बोलना शुरू होगी और आहिस्ता आहिस्ता करके तो ज़ाहिर इतने साल गुजरते कि जैसे तो वो तकरीबन भूलना शुरू होगी। इसी तरह मेरे फादर, क्योंकि घर के अंदर ज़ुबान नहीं उस तरह से
بولی جا رہی تھی تو obviously وہ بھی اس طرح سے جس طرح سے اپنی زبان کو بولتے تھے نہیں بول سکے, اور بچے وہ ظاہر ہے انہوں نے صرف اردو سیکھی. تو یہ بھی تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر دونوں پیرنٹس کو وہ دونوں پہاڑی اسپیکنگ ہوتے تو گھر میں ایک لینگویج پہاڑی بھی سیٹ ہو جاتی. آپ سیدھی طرح بتائیں نا سلیم کہ وہ پھر نکاح کے ٹائم پہ قبول ہے اردو میں تھا, اس کے بعد پھر ساری زندگی اردو ہی چلا. تو میں کہتی ہوں کچھ ایسی سچویشنز بھی ہو جاتی ہیں اگریڈ واقعی ہو جاتی ہیں کہ پھر ظاہر ہے جو آپ کو لگتا ہے جانا تھا نا, ہاں آپ نے اچھا ڈیمیج کنٹرول کیا ہے. لیکن اچھا مجھے اس سے ایک چیز اور بھی یاد ہے سلیم کہ نارملی ہم دیکھتے ہیں نا کہ اچھا ایک زبان, جیسے ہم اردو کی بات کریں نارملی جس طرح آپ اگر ڈفرینٹ کلچر کے لوگ بیٹھے ہوئے ڈفرینٹ ریجن کے لوگ بیٹھے ہوئے تو آپ ایک زبان پھر آپ کو لگتا ہے کہ اچھا اردو ہے تو چلو وہ کنیکٹ کرتے ہیں, نیشنل لینگویج بھی آپ کی تو آپ اس میں بات کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اپنی زبان کو فروغ دینا اس کی ہمارے پہ ذمہ داری بھی آئی ہوتی ہے. میں کچھ دن پہلے ایک نکاح پہ گیا, وہ چونکہ ثوابی میں ایک نکاح تھا سبین, اور وہاں پہ نا وہ نکاح خان نے سارا کچھ پشتو میں ظاہر ہے ان سے پوچھا, تو پشتو میں قبول ہے تو ہم نے ان سے پوچھا ہمیں جب ٹرانسلیٹ بھی تو کر کے بتاؤ نا, مطلب ظاہر نہیں سمجھ آ رہی تھی. تو مجھے اچھا بھی لگا کہ دیکھیں وہ اپنی زبان میں ہی انہوں نے اس پورے ایونٹ کو رکھا ہوا تھا. آئی مین یہ ہو سکتا ہے بڑی نارمل سی بات ہو, بٹ فار می اٹ واز ویری ڈفرینٹ اپنی زبان میں. بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں جی ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بھی ہر دن سیکھ رہے ہوتے ہیں, ہماری تھاٹس ہوتی ہیں, ہمارے بھی ایکسپیرینسز کچھ ہوتے ہیں جو ہم آپ لوگوں سے شیئر کر رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے سے شیئر کر رہے ہوتے ہیں, دین وی لرن. تو obviously اس بات کرتے کرتے ہمارے کوئی اتنے کوئی ریجڈ اوپینین نہیں ہوتے. اکثر آپ نے ڈسکشنز میں نوٹ کیا ہوگا جب ہم دونوں ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری کوشش جو ہے وہ یہ ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے سیکھ رہے ہیں, اسی ٹائم پہ ہماری تھاٹس چینج بھی ہوتی ہے, ہم ایک باکس سے نکل رہے ہوتے ہیں. سو آئی تھنک یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ آپ سیکھ بھی رہے ہو. تو غلطی جو ہو گئی وہ اپنی جگہ پہ, لیکن آئندہ سے ظاہر ہے کوشش یہ کریں کہ اپنی مادری زبان جو آپ کی لینگویج ہے, آپ کے علاقے کی لینگویج بھی ہے, اس کو آپ پروموٹ کریں. ہماری ریجنل لینگویجز جو ہیں ان کو کسی طرح سے مرنا نہیں چاہیے, ان کو ہم نے مل کے زندہ رکھنا ہے. اور آج کا ٹاسک شعیب نے آپ کو آلریڈی دے دیا, اور وہ کیا ہے جی؟ سمپل سی بات ہے, آپ نے آج اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کا استعمال کرنا ہے, اپنی مادری زبان میں آپ نے کوئی ویڈیو پیغام جاری کرنا ہے اپنے دوستوں کے لیے, اپنے چاہنے والوں کے لیے, اپنے دیکھنے والوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے فرینڈس کے لیے, کسی کے لیے بھی. اور وہ ساتھ ہمیں بھی آپ نے بھیجنا ہے ہمارے واٹس ایپ پہ, تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ آپ اپنی زبان کے فروغ کے لیے کیا کریں. چھوٹی سی ایفرٹ ہے, کیا وہ آپ کر رہے ہیں یا آپ وہ نہیں کر رہے. ابھی ہم بڑھیں گے ایک بریک کی طرف, جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے شو کو کریں گے کنٹینیو ود دا امیزنگ گیسٹ اینڈ ونڈرفل ٹاپکس. اسٹے ود اس. ویلکم بیک جی. رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج 21 فروری یعنی کہ آج مادری زبانوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی بھی ملک کی کسی بھی علاقے کی پہچان کیا ہوتی ہے, تو ہم یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کہ اس کی پہچان اس کی زبان بھی ہوتی ہے. لیکن ہمارے ہاں کچھ مسائل پیدا ہو, کیونکہ ہم پاکستان کے کانٹیکس میں اس وقت صرف بات ضرور کرنا چاہیں گے, اور پاکستان کے کانٹیکس میں اگر بات کی جائے تو شاید ہمارے بہت سارے علاقوں میں وہاں پر ان علاقے کے لوگوں نے اپنی زبانوں کو کہیں نہ کہیں پیچھے چھوڑ دیا ہے. اب مسئلہ یہ آ گیا کہ یا تو آپ کو انگریزی آنی چاہیے یا تو آپ کو اردو آنی چاہیے. اور میں انگریزی اس لیے پہلے کہہ رہی ہوں کیونکہ ہمارے دماغوں کا تھوڑا سا یہ مسئلہ ہو چکا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید لینگویج سپیریئر ہے, اور جس کی وجہ سے ہم اردو کو بھی بعض اوقات نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں. گلوبل لینگویج ہے, سیکھنا بہت ضروری ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اپنی زبانوں کو پرزرو کرنا, اپنی زبانوں کے ساتھ جڑے رہنا, یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. آج ہم اس امپورٹنس پہ بات کریں گے. ایبسلیٹلی. سب سے پہلے یہ سمجھنا کہ لینگویج از اے میڈیم آف کمیونیکیشن. تو سب سے پہلے آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر لیں کہ آپ نے کمیونیکیٹ کرنا ہے, اس کے ایک لینگویج چاہیے. وہ کوئی لینگویج بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس میں کتنی امپورٹنس اس بات کی ہے کہ جو آپ کی مادری زبان ہوتی ہے اس میں آپ کے لیے سیکھنے کی صلاحیتیں کئی زیادہ ہوتی ہیں, بجائے اس کے کہ آپ کی مادری زبان کوئی اور ہو اور اسکول میں یا درس گاہ میں آپ کسی اور زبان میں تعلیم حاصل کرتے, وہ خاصا ڈسکنیکٹ بندہ ہو جاتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان جو کہ رچ ہے اپنے کلچر کو لے کر, ایٹ دا سیم ٹائم یہاں پہ بہت سی زبانیں بولی جاتی ہیں, لیکن ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے بہت سی زبانیں پاکستان میں ایسی علاقائی جو کہ معدوم ہوتی چلی گئی یا معدومیت کے خطرے سے دوچار ہیں. تو آج ہم عالمی دن کی مناسبت سے بات کریں گے کتنی امپورٹنس ہوتی ہے اپنی ان زبانوں کی پہچان, اس کے لیے کام کرنا, ان کے فروغ کے لیے کام کرنا. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا پروفیسر ڈاکٹر روح الامین صاحب اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ مادری زبان کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے کسی بھی کلچر کے لیے؟ بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مادری زبانوں کے عالمی دن کے حوالے سے مدعو کرنے کا شکریہ, اور میں اپنا اس پہ اظہار خیال کرنے کا بھی شکر گزار ہوں. اور اس فورم سے اگر ہم لینگویج کی زبانوں کی کوئی خدمت کر سکیں تو اس کے لیے بہت بہت شکریہ. دیکھیں
جس طرح یہ لفظ مادری زبان بہت بڑی ایک معنی رکھتا ہے، جس طرح ماں کے ساتھ ایک ہماری ایسوسیشن، ایک لگاؤ ہوتا ہے، اور یہ لگاؤ کسی دوسرے کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اور ہم زبان کو مادری زبان بھی اس لیے کہتے ہیں، یعنی ہم اس کو پدری زبان یا کوئی اور اس کے ساتھ ہم کوئی رشتہ نہیں جوڑتے، کہ جو ایسوسیشن، جو کنیکشن ماں اور بچوں کا ہے وہ اس کی جگہ کوئی اور نہیں لے سکتا. اور یہی بات جو ہے زبانوں کے بارے میں بھی ہے. جو آپ کی زبان ہے، جو آپ کی مادری زبان جس کو ہم بولتے ہیں، جو ہم اپنی ماں، کیونکہ ماں کی گود جو ہے پہلی درسگاہ ہے، وہاں سے جو زبان آپ سیکھتے ہیں اس زبان کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. جس طرح ماں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، اسی طرح آپ کی مادری زبان کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. جہاں تک بات ہے مادری زبان کی اہمیت کی، تو اس کے لیے تو بہت وقت چاہیے اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے، لیکن میں ایک دو باتیں کہوں گا. وہ یہ ہے کہ جو اظہار آپ مادری زبان میں کر سکتے ہیں، جو جذبات، احساسات اور جس کو انگلش میں ہم فیلنگز بولتے ہیں، اس کا اظہار مادری زبان میں جس طرح آپ کر سکتے ہیں وہ کسی بھی زبان میں آپ نہیں کر سکتے. کیونکہ مادری زبان جو ہے اس کے ساتھ آپ کا ایک جذباتی لگاؤ ہوتا ہے، جس کو سینٹیمنٹس ہوتے ہیں. اور جس طرح لفظ ماں ہے نا، ماں، اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ مادی لگاؤ، باقی لگاؤ چھوڑ دیں، وہاں پہ جو جذباتی لگاؤ ہے نا، اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. اچھا، یہ میں نظر بھی تو آتا ہے، سوری اپنی بات میں نے کٹ کی، کہ نارملی اگر ہم انگریزی میں بات کر رہے ہوں یا اردو میں بات کر رہے ہوں نا کسی بھی محفل میں، لیکن جیسے ہمارے ایموشنز انوالو ہوتے ہیں، ہم یہ بھول جاتے ہیں ہمارے آس پاس کون بیٹھا ہوا ہے، اس کو یہ زبان سمجھ آئے گی نہیں آئے گی. جس بندے سے ہم بات کریں پھر کنیکٹڈ تھرو دا مدر لینگویج، ہم فوراً اس زبان میں آ جاتے ہیں. جی، اصل میں یہ وہ کہا جاتا ہے کہ زبان آپ کی وہ ہے جس میں آپ خواب دیکھتے ہیں. تو مادری زبان ایک ایسی چیز ہے جہاں پہ آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں پڑتی، چونکہ وہ اس کا تعلق جذبات سے ہوتا ہے، وہ آپ کے اندر وہ دل سے نکلتی ہے، دل سے نکلتی ہے، اور اس میں جو اظہار ہے وہ کسی اور زبان میں نہیں ہے. رہی بات باقی زبانوں کی، جس طرح انگلش ہے یا اردو جو کہ ہماری قومی زبان ہے، ہماری قومی شناخت ہے. انگلش میں اس کے لیے ایک ٹرم یوز ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں میوچول انٹیلیجبلٹی. اردو ایک ایسی زبان ہے جس نے ہمیں جوڑا ہوا ہے، لیکن جو ہماری علاقائی زبانیں ہیں وہ ایک وہ اثاثہ ہیں جنہوں نے پورے جغرافیائی لحاظ سے ہمیں جوڑا ہوا ہے. تو لسانی لحاظ سے جوڑ جو ہے وہ اردو ہے، جغرافیائی لحاظ سے جوڑ جو ہے اس میں علاقائی زبانوں کا کردار جو ہے وہ بہت مؤثر ہے اور مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. اچھا، اب اس میں کیا انفیریورٹی کمپلیکس بھی آ جاتا ہے کہیں نہ کہیں؟ بیکاز ٹو بی ویری آنیسٹ، ہم تھوڑا سا کھل کے اس پہ بات میں چاہوں گی کہ ہم ضرور بات کریں کہ اگر کوئی ایک محفل ہے اور اگر کوئی پنجابی میں بات کرے، کوئی پٹھواری میں بات کرے، کوئی پہاڑی میں بات کرے، کوئی پشتو میں بات کرے، آپ اردو کے علاوہ ایک محفل میں اگر کوئی ایک شخص اپنی زبان میں بات کرنا چاہ رہا ہے، اس کو فوراً جو ہے وہ سپریس کر دیا جاتا ہے، یا کوئی کامنٹ کر دیے جاتے ہیں، یا وہ اس ہیزیٹیشن کے ساتھ بات نہیں کر رہا ہوتا کہ لوگ اس کو کس نظر سے دیکھیں گے، شاید اس کو چھوٹا سمجھیں گے، یا شاید وہ اس محفل کے قابل نہیں ہے. یہ ساری تھاٹس ہمارے دماغوں میں چل رہی ہوتی ہیں. شاید یہ وجہ بھی ہے کہ اس طرح سے زبانیں بولی نہیں جا رہی ہیں، اب کوئی خود سے بول ہی نہیں پا رہا ہوتا. دیکھیں، اس میں دو باتیں ہیں. جو سب سے پہلی بات آتی ہے وہ ہے ضرورت. اب انگریزی کے بارے میں، انگلش کے بارے میں ہم اس لیے زیادہ وہ کانشیس ہیں کیونکہ وہ ہماری ضرورت ہے. کیونکہ ایک طرف آپ کی زندگی کا معاشی پہلو ہے اور دوسری سائڈ پہ آپ کی زندگی کا ثقافتی اور جو تمدن اور زبانوں کے لحاظ سے جو ایک ہماری ایسوسیشن ہوتی ہے، ایک ہمارا کنسرن ہوتا ہے، وہ ہے. تو معاشی لحاظ سے تو ٹھیک ہے، اگر آپ کو اچھی انگریزی آتی ہے تو آپ مارکیٹ میں اپرچونٹیز زیادہ ملتی ہیں. لیکن دوسری جو سائڈ ہے وہ شناخت والی ہے، پہچان والی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ شناخت اور پہچان جو ہے اس کو فوقیت دینی چاہیے. جہاں تک تعلق ہے ضرورت کا، معاشی ضروریات کا، اس کے لیے آپ
10 اور زبانیں سیکھیں اور اس میں فوقیت دیں. اگر آپ انگریزی کو فوقیت دیتے ہیں تو کوئی ضرور وہ نہیں ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, آپ ضرور سیکھیں اور سیکھنی چاہیے. اس میں وہ جو سبین نے بھی بات کیا ہے, لیٹ می ایڈ ون تھنگ کہ اگر کسی محفل میں کوئی اپنی مادری زبان کا استعمال کرے, آئی تھنک اس میں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یار اس زبان کا استعمال اس محفل میں اس لیے نہ کرو کہ سمجھ نہیں آ رہی. فار ایگزامپل دیکھیں 6-7 لوگ بیٹھے ہیں, ڈفرینٹ ایتھنیسٹی سے ان کا تعلق ہے, ہو سکتا ہے کہ اس میں 2 پشتون بیٹھے ہوں اور جو پشتو میں بات کریں باقی کو نہ سمجھ آ رہی ہو, یا 2 پنجابی میں بات کریں باقی کو نہ سمجھ آ رہی ہو, تو پھر تو یہ بات آپ کی درست ہے کہ آپ کہیں نہیں لیٹس ٹاک ان دیٹ لینگویج جو کہ سب کے لیے ہو. لیکن اگر بولتا ہے ایک بندہ اپنی مادری زبان میں, وہ اس میں کمفرٹیبل ہے, اس میں فلوئنٹ ہے, اس میں بات کرنا چاہتا ہے, سمجھ بھی آ رہی ہے, اگر سمجھ بھی تو پھر تو اس کو آپ ڈسکریج نہیں کر سکتے, کرنا بھی نہیں چاہیے. پھر تو واقعی یہ بات غلط ہے کہ آپ اسے کہیں نہیں اس میں بات کر رہی ہے. ہم نے اسکولز میں بہت دیکھا ہے سبین کہ آپ بچوں کو بات نہیں کرنے دے رہے ہوتے, ٹیچرز کہہ رہے ہوتے نہیں اس لینگویج میں بات, کیونکہ آئی مین ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ ڈائری میں لکھ کر آ جاتا ہے آپ کا بچہ پنجابی میں بول رہا تھا, آئی مین واٹ از دس, اگر بول رہا تھا تو اس نے ایک بات کی ہے تو کیا ہو گیا. بہت انفارچونیٹ ہے یہ بات جو آپ بھی بتا رہے ہیں نا کہ اسکول لیول پہ ڈسکریج کر رہے ہیں, ہم گھر کے لیول پہ ڈسکریج کر رہے ہوتے ہیں. جو میں آپ سے جو ہم انٹرو میں بیچ میں بات کر رہے تھے کہ گھر کے اندر بھی وہ لینگویج سیٹ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے, اگر تو گھر کے اندر تو سب کو سمجھ آ رہی ہے وہ لینگویج. اگر ایک گھر میں پنجابی بولی جا رہی ہے, پنجابی سمجھ تو سب کو آ رہی ہے, اور بچوں کے ساتھ بولیں گے تو بچے فلوئنٹ ہوں گے, اور اگر نہیں سمجھ آ رہی تو بولو گے تو سمجھ آئے گی, بولیں گے تو سمجھ آئیں گے. لیکن کیوں نہیں بول رہے اس گھر کے اندر کہ ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم انگریزی یا اردو بولیں گے تو ہم زیادہ ایلیٹ لگیں گے. تھوڑا سا انفیریورٹی کمپلیکس ہمارے اندر موجود ہے جس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنی زبانوں کو کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کبھی بھی مت چھوڑیں, اپنے بچوں کو سکھائیں, کوئی آر محسوس نہ کریں. باقی زبانیں سیکھنا, جس طرح اردو ہماری قومی زبان ہے اس کو سیکھنا اور اس میں ایکسپرٹیز حاصل کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. انگریزی ایک گلوبل لینگویج ہے, وقت کی ضرورت ہے, آپ اپنے بچوں کو وہ بھی بہتر طریقے سے سکھائیں. اینڈ اٹس پروون کہ آپ جتنی زیادہ زبانیں سیکھیں گے آپ کا دماغ اتنا تیز ہوگا, تو زرخیز ہوگا. ڈاکٹر صاحب کوئی ایسی زبانیں پاکستان کی مادری زبانیں جو کہ معدوم ہو گئیں یا ہو رہی ہیں, اس پہ پلیز کامنٹ کیجیے گا. دیکھیں اس پاکستان میں اس وقت جو رجسٹرڈ جو زبانیں کی تعداد ہے وہ تقریباً 70 کے لگ بھگ ہے. اوکے. اور اس میں جو اگر آپ علاقائی طور پہ دیکھیں, جس طرح پنجابی ہے, پشتو ہے, بلوچی ہے, بروہی ہے, سندھی ہے, اور آپ کے ناردرن انڈیا میں زبانیں بولی جاتی ہیں, کشمیر کی سائڈ پہ زبانیں بولی جاتی ہیں. پانچی اس میں کہہ دوں گا اس کے بولنے والے زیادہ ہیں, اور باقی جو زبانیں ہیں خاص کر جو ناردرن انڈیاز میں بولی جاتی ہیں یا کشمیر کی سائڈ پہ بولی جاتی ہیں, چونکہ یہ پہاڑی علاقے ہیں تو وہاں پہ وہ جو سپیکرز ہیں وہ کم ہیں, زبان بولنے والے کم ہیں, تو وہاں پہ یہ خطرات زیادہ ہیں. جس طرح سوات میں کچھ زبانیں ایسی ہیں جن کو یہ خطرہ لاحق ہے, یعنی کچھ تو ایسے ہیں جہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں بولنے والے لوگ نہیں ہیں, یعنی درجنوں کے حساب سے بھی نہیں ہیں, بہت کم ہیں. اچھا. اور اسی طرح آپ کی کشمیر والی سائڈ پہ بھی ایسی زبانیں ہیں جو اس سائڈ پہ جا رہی ہیں. ویسے اوورال دیکھا جائے تو دنیا میں تقریباً ایک محتاط اندازے کے مطابق کوئی 7000 زبانیں بولی جاتی ہیں, اور اس میں آپ دیکھ لیں کہ 96% زبانیں ایسی ہیں جو کل آبادی کا صرف 4% لوگ بولتے ہیں. اچھا. تو ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ بھی ہے کہ اس میں سے تقریباً 30,000 زبانیں ایسی ہیں جو آئندہ 100 سال میں اگر معدوم نہیں بھی ہوتی, اگر ختم نہیں بھی ہوتی, تو اس طرف وہ جانا شروع ہو جائیں گی. تو پاکستان زبان کے لحاظ سے اور خاص کر علاقائی زبانوں کے لحاظ سے چند ان ممالک میں سے ہے جن کو علاقائی یعنی لسانی لحاظ سے بہت رچ تصور کیا جاتا ہے. اوکے. تو ڈیو ٹو پاپولیشن نہیں, ڈیو ٹو لینگویج ڈائیورسٹی. اوکے. نہیں, میں اس پرسپیکٹو سے سوال رکھ رہا ہوں, جیسے کوئی ایسا علاقہ جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ یہ زبان آپ کو لگتا ہے کہ اس لیے معدومیت کا شکار ہے چونکہ ظاہر وہاں بولنے والے کم ہو گئے ہیں, بٹ آئی تھنک یہاں پہ ایز سچ اگر میں کیلاش کی بات کروں یا ایک دو اور کلچر ایسے ہیں جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت کم تعداد ہے اس زبان کے بولنے والوں کی. ادروائز تو آپ پنجابی دیکھیں, آپ سندھی دیکھیں, آپ بلوچی دیکھیں, آپ بروششکی دیکھیں, آپ بروہی دیکھیں, شنا دیکھیں, بہت سی زبانیں ایسی جو کہ تعداد اچھی ہے, پوری دنیا میں لوگ ہیں, آپس میں کنورسیشن کرتے ہیں, تو اس زبان کا ایٹ لیسٹ فار ناؤ خطرہ نہیں ہے. جی, اصل میں زبان کو صرف بولنے کی حد تک ہم محدود نہیں کر سکتے. اچھا. زبان کی بقا کے لیے ضروری ہے کہ اس کو بولا جائے, اس کو پڑھا جائے اور لکھا جائے.
تو سب سے جو بڑا پاکستان میں اس وقت مسئلہ ہے وہ سوائے چند ایک زبانوں کے باقی زبانیں بولی جاتی ہیں، پڑھائی نہیں جاتی اور وہ لکھی نہیں جاتی. تو بہت سی لینگویجز کے بارے میں اب یہ کام ہو گیا ہے، جس طرح اور مڑی زبان پہ پروجیکٹس ہو گئی ہیں. کشمیر میں کچھ 1-2 پروجیکٹس ایسی ہوئی ہیں. گلگت بلتستان کی سائڈ پہ چونکہ وہاں پہ اکثر زبانیں جو ہیں وہ اورل ٹریڈیشن سے آئی ہیں تو ان کا کوئی رسم الخط موجود نہیں تھا. اس پہ کافی کام ہوا ہے اور ہو رہا ہے اور ہونا بھی چاہیے. لیکن باٹم لائن یہ ہے کہ زبان صرف بولنے کی حد تک آپ محدود نہ کر، اس میں لکھا بھی جائے، پڑھا بھی جائے اور پڑھایا جائے. تو جب تک آپ پڑھائیں گے نہیں، دیکھیں زبان گھر میں بولی جاتی ہے اور جس زبان کو آپ فوقیت دیں گے وہی زبان گھر میں پروان چڑھے گا. اگر آپ مادری زبان کو فوقیت دیں گے گھر میں بولنے کے لیے اور پڑھانے کے لیے ایسی پالیسیز ہوں کہ اسکول میں کم از کم نرسری سے لے کے 5ویں تک اگر مادری زبان میں پوری تعلیم نہیں بھی کر سکتے معاشی وجوہات کی بنا پر، تو آپ اگر ایز اے سبجیکٹ کورس پڑھائیں مادری زبان کا، جس کا تعلق جس بھی کسی کمیونٹی سے ہے، جو زبان اس کی مادری زبان ہے اس میں آپ پڑھائیں گے تو کم از کم 5 سال میں بچہ اس قابل ہو جائے گا کہ وہ نہ صرف اپنی زبان بولے گا بلکہ وہ پڑھے گا بھی اور یہ اتنا لکھے گا مشکل بھی. نہیں ہے کیونکہ اپنے اپنے علاقے کے اسکولوں میں تو کرنا خاصا آسان بھی ہے. ہاں یہ مسئلہ شہروں میں ضرور ہو سکتا ہے جہاں پہ مختلف ایتھنیسٹی کے لوگ مکس ہو کے رہتے ہوں کہ وہاں پر ایک اسکول کے اندر اتنی زیادہ زبانیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جن علاقوں میں لوگ رہتے ہیں وہیں کے اسکولوں میں تو کرنا خاصا آسان ہے. خیر کرنا مشکل اسکولوں میں بھی اس لحاظ سے نہیں ہے، اربن ایریاز میں بھی، کہ یہ بھی تو کیا جا سکتا ہے کہ مختلف کلاسوں کے وہ بچے جو کہ ایک زبان بولتے ہیں ان کو اکٹھا بٹھا دیں، کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرا دیں جس میں وہ اس زبان کو بولیں، اس میں بات کریں، پھر اس میں کام کریں. اس میں شعر و شاعری ہو سکتی ہے، اس میں لٹریچر ہو سکتا ہے، تو پھر کام آسان ہوگا. بڑی اچھی بات آپ نے کی کہ صرف بولنا نہیں ہے، یہ صرف سمجھنے کی حد تک نہیں ہے، اس میں لکھنا ہے، اس کو پڑھانا ہے، اس کی ترویج کرنی ہے، اس کو فروغ دینے کے لیے سارے ٹولز استعمال کرنے ہوں گے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے. ساہم دن کی مناسبت سے آپ بات کر رہے تھے. ہمیں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے، بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. ویسے تو ہم پروگرام کے آغاز میں آپ سے سوال کرتے ہیں لیکن اس سیگمنٹ کا بھی آغاز ہم سوال سے کریں گے. آخری بار آپ نے تتلی کب اور کہاں دیکھی؟ اب ذرا سبین آپ مجھے بتائیں. یہ بہت آپ نے ایک ایسا سوال کر دیا جس سے بڑا دکھ بھی ہو رہا ہے اور اٹس اے ویری پینفل کوسچن، اور ٹو بی ویری آنیسٹ اس کا جواب میرے پاس تو بالکل بھی نہیں ہے، بیکاز اتنا ہم نیچر سے ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں شعیب کہ کبھی ہم سوچ بھی نہیں پا رہے ہوتے کہ واقعی تتلیاں کتنی کم ہوگی. ابھی آپ نے مجھے کہا تو میں ایک دم میں نے ریفلیکٹ کیا کہ واقعی میں نے لاسٹ ٹائم تتلی کب دیکھی تھی. آئی ڈونٹ ایون ریممبر دیٹ. مائی گڈنس. اور واقعی دیٹس ٹرو. لیکن سبین اس میں کتنا قصور ہے ہمارا. ہم نے اپنے انوائرمنٹ کو کتنا پولیوٹ کر دیا کہ اتنی پیاری مخلوق، اللہ کی اتنی پیاری تخلیق، اس کو ناراض کر دیا ہم نے. دور ہو گئی ہے ہم سے، ہمارے گھروں سے، ہمارے محلوں سے، ہمارے لان سے دور ہو گئی ہے. وی ڈونٹ ایون ریئلائز کہ اس کا کیا امپیکٹ ایکو سسٹم پہ ہوگا. کیونکہ دیکھیں ہر جاندار کا اپنا ایک رول ہے اس ایکو سسٹم میں، اور ہم نے اس کو بڑا ڈسٹرب کر دیا ہے. آج بھی اگر میں تتلی یا جگنو ہم نے تلاش کرنا ہو تو آپ یقین کریں ہمیں ٹریول کرنا پڑے گا، پرابیبلی شاید پہاڑوں پہ جانا پڑے گا ہمیں ڈھونڈنے کے لیے. ہمیں نہیں ملتی. شہر میں تو خیر بالکل ناپید ہو چکا ہے کہ ہمیں نظر بھی آئے کبھی تتلی یا جگنو کا ہونا. سو آج کا جو ہمارا موضوع ہے کہ جو بٹر فلائی ہے اس کا کتنا اہم رول ہے ہمارے ایکو سسٹم میں، ایک بات. دوسرا، کتنی بڑی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے کہ جو ناراض ہو گئی اللہ کی مخلوق اسے واپس راضی کر کے ذرا اپنے قریب تو لے کر آئیں. تتلی کو واپس اپنے گھر پہ کیسے لے کر آئیں، اپنے آس پاس اپنے ماحول میں کیسے لے کر آئیں، اس پر بات کرنے کے لیے جس شخصیت نے آج ہمیں جوائن کیا ہے وہ یہ کام کر بھی رہی ہیں. کام کریں 20 سال سے ماشاءاللہ اس پر کام کر رہی ہیں. وہ کیسے تتلیوں کو واپس لے کر آئیں گے. اینڈ گیس واٹ، کراچی میں انہوں نے کام کیا ہے جہاں پر واقعی بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں پولوشن اچھا خاصا سب سے زیادہ، اور گرینری وہاں پر موجود ہے. گرینری کا نہ ہونا ہے نا، پولوشن کا ہونا وہ ظاہر تتلیوں کو اور دور کرتا ہے. لیکن انہوں نے کام کیا، نہ صرف خود کیا بلکہ لاسٹ ایئر بٹر فلائی ایفیکٹ کے نام سے انہوں نے ایک ادارہ جوائن کیا. ناؤ شی از لیڈنگ دیٹ آرگنائزیشن، اور اس کے تحت وہ انوائرمنٹل ایجوکیشن پر کام کر رہی ہیں. یعنی پاکستان کے ڈفرینٹ اسکولز میں بچوں کو ایجوکیٹ کرنا،
ان بچوں کو اس کلب کا حصہ بنانا, بٹرفلائی ایفیکٹ کلب کے ممبر بن جائیں اور آپ بھی ان بٹرفلائز کو واپس لے کر آئیں, تو بچے کیا کچھ سیکھ رہے ہیں. آج اس موضوع پر بات کریں گے. شیریں عبداللہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, شکریہ انوائٹ کرنے کا. سو گڈ ٹو ہیو یو. شیریں صاحبہ 20 سال کا سفر ہے, تو میں ضرور چاہوں گا آغاز کیسے ہوا, کس دن آپ نے کیا سوچا انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے کہ تتلی ہونی چاہیے, واپس آنی چاہیے؟ اچھا, یہ بڑا اس کے پیچھے ایک کہانی ہے. یہ ایک کاز تھا, ایک سوچ تھی, کیونکہ بچپن میرا ایسا گزرا تھا کہ میرے والد نے مجھے یہ سٹیجز دکھائے تھے, تو ان کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے, نیچر سے قریب رکھا تھا انہوں نے ہم بچوں کو, تو وہاں سے یہ کہانی شروع ہوئی تھی. تو میں نے دیکھا تھا. اب جب میرے یہاں ماشاء اللہ میرا پہلا بیٹا, اس کو بھی میں نے یہی چاہا کہ یہی چیزیں دکھاؤں, تو اس کو ایک دفعہ میں نے ہماری گارڈن سے کیٹرپلر ڈھونڈ کے اور دکھا دی اور بٹرفلائی بن گئی. پھر دوسری دفعہ اس نے جب کہا اور مجھے نہیں دکھی ہماری گارڈن میں نے اس کو اتنا ہیٹ نہیں دیا. پھر خیر میں نے سوچا کہ چلیں نرسریز کا رخ کیا جاتا ہے, وہاں پہ بھی مل جائیں گی. جب میں وہاں گئی تو 2-4 نرسریز ڈھونڈنے کے بعد مجھے ایک مالی کو میری بات سمجھ میں آئی کہ میں کیا کہہ رہی ہوں, تو اس نے بڑے ہی آرام سے بالکل کمفرٹیبلی کہا, باجی وہ تو کیڑے ہوتے ہیں, ہم انہیں مار دیتے ہیں. وہ یہ لفظ مجھے آج بھی گوز بمز دے دیتے ہیں. تو اس وقت مجھے بہت بڑا احساس ہوا, اور اس نے مجھے اس وقت یہ بات کہی کہ ہر 15 دن میں چھڑکاؤ ہوتا ہے. تو یہ چیز میرے لیے بہت تکلیف دہ تھی, اور پھر وہاں سے میں نے سوچ لیا تھا, اسی وقت میں نے سوچ لیا تھا نہیں یہ جو کر سکتی ہوں کروں گی. پھر خیر اس کو انگیج کیا کہ بھائی آپ دوا چھڑکنے سے پہلے مجھے بتا دیا کریں. پھر میں خود بھی رینڈملی نرسریز پہ چکر لگا لیتی تھی, اور پھر وہاں سے ہی کام شروع کیا. 2007 میں میں نے ایک اسکول میں اویئرنیس سیشن دیا, ارتھ ڈے تھا, ہاں 22 اپریل, تو اس میں اویئرنیس دی, اور پھر وہ یہ سلسلہ چلتا چلا گیا. پھر 2016 میں نے جو اویئرنیس سیشن دیتی رہی تھی, پھر میں نے کہا اس کو اور ایک کچھ ماڈیول میں شفٹ کیا جائے. پھر یہ بٹرفلائی کلبس انٹروڈیوس کیے اسکول میں, جس کے تحت بچے سیکھ رہے تھے نرچر کیسے کرتے ہیں فرام ایگ ٹو اے بٹرفلائی. اور پھر اسی کے تھرو بچوں کے اندر احساس پیدا کرنا انوائرمنٹ کے لیے, کس طرح سے وہ کوشش کر سکتے ہیں اپنے طور سے. میرا بیسٹ آڈینس میرے بچے ہی رہے, اسٹوڈنٹس میرے, اور میں نے ان کو بہت کوشش کی ٹارگٹ کروں. اس کے بعد ایور سنس میں بٹرفلائی ایفیکٹ کا حصہ ہوں, اس کے تحت ہم نے اسکولس میں کنزرویٹریز بنائی ہیں اور بچوں کو ٹرین کیا ہے, جو ہم انوائرمنٹل اسٹوورڈس بنا رہے ہیں. اور یہ بچے جو ہیں, یہ ٹرین دا ٹرینر پروگرام ہے, وہی آگے بالکل یہی بچے ہم نے ان کو ٹرین کیا, یہی سب کو ٹرین کر رہے ہیں آگے. اور پہلا ہمارا پائلٹ پروجیکٹ CMS کراچی, جو کہ گورنمنٹ اسکول ہے, قائد اعظم 1 سال وہاں پڑھ چکے ہیں. اور پھر اس کے بعد دوسرا ہمارا پروجیکٹ IMSG یہاں پر اسکول ہے, اور وہ پورا ری پرپز مٹیریل سے بنا ہے وہ کنزرویٹری. زین مصطفیٰ ہمارے آرکیٹیکٹ ہیں. تو اس طرح سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں, اور ہمارے پروجیکٹ پائپ لائن میں ہے. تو اس کے تحت ہم اسکولس میں کنزرویٹری بنا رہے ہیں, بچوں کو ٹرین کر رہے ہیں, اور یہ ایجوکیشن اور انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ ہے. اور دیکھیں یہ بڑی ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے بچوں کو امپورٹنس کا بتانا, یہ بڑی اہم چیز ہے, کیونکہ آج کل جس طرح کا دور چل رہا ہے, بٹ ویری آنیسٹ, بچوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ انہوں نے کھانا کس ٹائم پہ کھانا ہے, کہ اتنی فاسٹ ایک لائف چل رہی ہے کہ نیچر کی طرف, تتلیوں کی طرف کس کا دھیان بچوں کو جاتے ہیں. اسپیشلی ہمارے ٹائم کی اگر بات کرتی ہیں, جو آپ بھی بات کری ہیں کہ آپ کی اس طرح سے آپ جب بڑی ہو رہی تھی, تو واقعی ہمیں ہمارے پیرنٹس امپورٹنس بتاتے تھے کہ وہ دیکھو تتلی آئی ہے, پوئمس سنانا اس طرح کی, یا ہمیں اس طرح کے شوز دکھانا, تو ہمارا ایک کنیکشن بلڈ ہوتا تھا. آج کے بچے ڈسکنیکٹڈ ہیں, کیونکہ اب تو پیرنٹس یا ہمارے بڑے وہ تو خود کنیکٹڈ نہیں رہے. سو دس از دا مین ریزن جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو امپورٹنس کا ہی نہیں پتہ. ایکو سسٹم, اس پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے, کس طرح سے یہ افیکٹ کرتا ہے, تتلیوں کے پرسپیکٹو سے بات کی جائے, بچوں کو آپ کس طرح سے بتاتی ہیں؟ اس وقت بہت سارے بچے دیکھ بھی رہے ہیں, ہم چاہیں گے کہ اس کو الیبوریٹ کریں تاکہ ہمیں امپورٹنس کا پتہ چلے. اچھا, سب سے پہلے یہ جو ابھی آپ نے شروع میں بھی بات کہی, بہت اچھی بات کہی کہ دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہم اپنے گارڈن میں
اور باہر گھر سے باہر جو ہم بچپن میں ہمیں ایک محلہ ملتا تھا, باہر کھیلتے تھے بچے, باہر بڑی ایکٹیویٹیز کرتے تھے, یہ ساری چیزیں ایکسپیرینشل لرننگ تھی. اور یہ بھی جو ہم بچوں کو سکھا رہے ہیں, جو بٹرفلائی کلب کے بھی جو بچے ہیں وہ ایکسپیرینشل لرننگ سے سیکھتے ہیں, اور یہ ان کی مسل میموری سے ان کی میموری پہ بالکل چیز منجمد ہو جاتی ہے. تو یہ, اور تتلی کا ایکو سسٹم میں بہت اہم رول ہے. ایک تو سب جیسے کہ سب بتاتے ہیں کہ پالینیٹر ہے, وہ ہے, اور اس کے ساتھ بیز بھی ہیں اور بھی بہت ساری انسیکٹس ہیں, برڈس بھی ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بائیو انڈیکیٹرز ہیں, یہ ماحول کا ہیلتھی ہے کہ نہیں ہے یہ آپ کو بتاتی ہیں. اگر تتلی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ انڈے سے لے کے اس نے اپنا پورا میٹامورفوسس کمپلیٹ کیا, اور تو اس کا مطلب ہے وہ ماحول میں اڑ رہی ہے تو ماحول بہتر ہے, اس کو وہ ہیبیٹیٹ ملا ہوا ہے, اس کو وہ سارا کنڈیوسو انوائرمنٹ ملا ہوا ہے. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے. اور سب سے بڑی چیز, بچے یا بڑے اس سے اپنے آپ کو ریلیٹ بہت کرتے ہیں. جیسے آپ نے ابھی شروع میں بتایا کہ ہم دور جگہوں پہ جانا پڑے گا, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہونا چاہیے. تتلی تو ہمارے گارڈن میں, یس, تتلی تو اتنی اچھی کریچر ہے, ہمارے گارڈن میں ملتی ہے, تو ہم اپنے گارڈن سے کام شروع کریں. میں نے جب یہ کام شروع کیا تھا تو میں نے سٹرس پہ ہی بچوں کے ساتھ کام کرنا شروع کیا تھا. ایک تو بہت سیف ہوتا ہے, سٹرس کے پودے گھر پہ موجود ہوتے ہیں. ولنریبل ہے کیونکہ دوا کا چھڑکاؤ سب سے زیادہ اس پہ ہو رہا ہے. تو وہاں سے یہ کام شروع کیا. تو بچوں کو یہ چیزیں جب سیکھتے ہیں, ابھی جیسے کل ایک بچی نے کہا کہ میں اسکول آتی ہوں تو بڑا بور ہو جاتی ہوں, یہ بٹرفلائی افیکٹ کلب کا حصہ بن کے تو مجھے جی جاتا ہے میں سنڈے کو بھی اسکول آ جاؤں گا یہ کلاس. تو اتنے پیار سے اس نے یہ بات کہی. تو یہ آپ دیکھیں نا, یہ مینٹل ہیلتھ پہ کتنا بچے کو پازیٹیو امپیکٹ دے رہا ہے. تو ہم کو اپنی پڑھائی کا طریقہ جو ہے اس میں ہم ایکسپیرینشل لرننگ لائیں تو بچے کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں, کنیکٹ ہوتے ہیں, بہت جلدی سیکھیں گے, بوریت نہیں ہوگی. بالکل, اور سکھاتے بھی ہیں. اچھا, ہم جو بچوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, اس کے علاوہ جو میں بھی الگ سے جو میرا کنزرویشن کا کام ہوتا ہے اس میں کمیونٹی ڈریون بھی ہونا چاہیے. تو لوگوں کو انوالو کرنے کے لیے میں نے جو BRRM مشن نکالا ہے وہ سوشل میڈیا پہ ہے, تاکہ اگر کسی نے اپنے گھر سے یا اپنے انوائرمنٹ سے, اپنے اطراف سے کوئی بھی کیٹرپلر بچا لیا تو اس کو کیسے ریز کریں. تو اس طرح سے مجھ سے کنیکٹڈ رہتے ہیں, کیونکہ بٹرفلائی کلب کا ایک حصہ ہے اڈاپشن پروگرام جو میں نے انٹروڈیوس کیا. اڈاپشن پروگرام صرف ان کے لیے ہوتا ہے جو لوگ میرے انڈر ٹرینڈ ہیں یا جو بچے میرے انڈر ٹرینڈ ہیں. اور پھر اسی لیے BRRM نکالا تاکہ سارے لوگ اس میں حصہ بن سکیں. اور بہت ساری ہماری ریسکیوز ہوتی ہیں جو روڈ ریسکیو مشنز ہوتے ہیں میرے, جو کچروں میں پودے جن کا کوئی فیوچر نہیں ہوتا. جیسے ابھی میں نے 4-5 روز پہلے ہی ایک پودے سے تقریباً 15 کیٹرپلرز ریسکیو کی. ایک کونے میں کچرے میں وائلڈ پلانٹ ہے لگا ہوا ہے, اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے, لوگ کچرے پھینک رہے ہیں, کسی بھی دن اس کی صفائی کٹائی ہو جائے گی. تو اس میں جو کیٹرپلرز ہیں جو کہ کبھی بھی اپنی فائنل بٹرفلائی بن کے وہ ماحول کا حصہ بن ہی نہیں سکتے ہیں, تو ان کو بھی بچایا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. پہلا سٹیپ ہوتا ہے. میں اس لیے بھی آپ سے سوال رکھ رہا ہوں, فار ایگزامپل اگر کوئی اس طرح دیکھے کہیں پہ کیٹرپلرز, اسے معلوم ہو کہ یہ تو ختم ہو سکتا ہے, سو وہاں سے اس کو ریسکیو کرنا, آئی مین یہ اتنی چھوٹی سی ایفرٹ ہے, وہ بھی نہیں اگر پٹ کرے تو آئی مین واٹ آر وی ڈوئنگ ایکچولی. سو کیا یہی پہلا سٹیپ ہے کہ ہمارے آس پاس کے ماحول پہ ہم اتنی نگاہ رکھیں, کیٹرپلر کو ریسکیو کریں؟ بالکل, ایک چیز یہی ہے پہلا سٹیپ کہ پراپرلی ریسکیو بھی کیسے کیا جائے, ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا تاکہ اویئرنیس ہو اور لوگ جیسے نہیں آپ سے ٹریننگ ڈائریکٹلی لے پا رہے تو وہ کس طرح سے وہ بچا سکتے ہیں. بالکل, اس میں یہ ہے کہ آپ نے جس پودے سے ریسکیو کیا ہے وہی پودا اس کا ہوسٹ پلانٹ ہے. اوکے, سب سے پہلے یہ بات سمجھنے کی ہے, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد آپ نے کوئی بھی خالی جار گھر میں, ہمارے پاس میں گلاس میڈیم پہ کام کر رہی ہوں, اور اس کو وینٹیلیٹڈ رکھنا ہے. اوپر اس کا جو ڈھکن ہے اس پہ آپ ہولز کریں. بالکل بالکل, ہول اسموتھ ہونے چاہیے تاکہ وہ کیٹرپلر کو جو اندر ہے اوپر تک جائے تو وہ کٹ نہیں ہو ان سے. یہ ساری چیزیں, اور اس کی باٹل کی کلیننگ کا خیال رکھنا ہے جب تک کہ وہ پیوپا یعنی سلیپنگ سٹیج تک نہیں پہنچ جاتی. کتنا وقت لگتا ہے اس میں؟ دیکھیں, جو سٹرس کا پودا ہے جو ہمارے گھروں میں موجود ہے اس میں انڈے سے لے کے بٹرفلائی تک ہمارے پاس 28 سے 30 دن کا ٹھیک ہے سفر. اور میں بہت مزے کی بات بتاؤں, ابھی جیسے ہمارے یہاں اسلام آباد میں جو بچے ہیں جنہوں نے ریسکیو کیے تھے, تو پچھلے 2 مہینے کی
कैटरपिलर जो प्यूपा स्टेज में है वो अभी तक उसमें हाइबरनेशन में है। Okay. कल मैंने जाके चेक किया एक एक को, तो उसमें से 12 ऐसी हैं जो अभी तक अंदर ठीक हैं। हो सकता है वो हैच हो तो वो क्रिपल हो, उस तरह से वो ना उड़ सकें, लेकिन ये कितनी बड़ी लर्निंग है बच्चों के लिए कि जो 10 से 12 दिन में हैच हो जाती है, वो ठंड की वजह से वो हाइबरनेट हो गई, तो बच्चे उसमें भी कितना कुछ लर्न कर रहे हैं। तो दिस इज रिमार्केबल, लर्न कर रहे बिल्कुल हैं। बिल्कुल। अच्छा, और प्लस वो उनकी जो केयर कर रहे हैं तो वो एक एटीट्यूड भी डेवलप हो रहा है। ऑल राइट, तो फर्स्ट स्टेप इज कि जब भी आप अपने लॉन में, अपने बैकयार्ड में, अपने टेरेस में जो आपने इवन पॉट प्लांट्स भी लगाए हुए हैं, चाहे वो सिट्रस फ्रूट है, कुछ भी है, वहाँ पे आप कैटरपिलर देखें तो आप उसको रेस्क्यू करें। तो फर्स्ट स्टेप तो क्या आपने रेस्क्यू करना है। और जैसे शीनी साहब ने बताया कि ग्लास जार को ऐसा मीडियम आप लें जिसमें होल्स भी ऐसे करने हैं कि अगर कैटरपिलर मूव करे तो वो डैमेज ना हो, बड़ा सेंसिटिव सा होता है। तो फिर उसमें ज़रा पूरा टाइम पीरियड है कुछ दिनों का, ख्याल रखें उसका। उस दौरान कुछ डालें, कुछ खाना डालना है, खाना डालना है, खाने में कोई जिस होस्ट प्लांट से लिया है उसके लीव्स डाल दें, वही होस्ट प्लांट से। ओके, जिस प्लांट से लिया है तो कोशिश करें उसी के लीव्स, स्टेम्स में भी अगर फ्रूट है उसी का लीफ नहीं, उसी का लीफ, पत्ते खाएंगे और फूल, किसी कोई स्पीशीज फूल भी खाते हैं। जी जी, पत्ते और फूल आप उसमें रखें। इंटरेस्टिंग बाय द वे, आई एम लविंग इट एक्चुअली। मैं सिट्रस कोशिश पत्ते करूंगा खा मैं रही जाके होती है, करूंगी। सिट्रस की कैटरपिलर्स जो हैं पत्ते खा रहे होते हैं। सिट्रस पे 2 हमारे पास वाइड विंग स्पैन जो स्वॉलो टेल्स हैं वो अंडे देती हैं, एक कॉमन लाइन और एक कॉमन मॉर्मन। ऑलराइट, सो ये करने के बाद जब वो फिर डेवलप हो जाए, अपना टाइम पीरियड मुकम्मल शीनी साहब उसका हो गया, उसके बाद क्या करें? आज़ाद करें उसको? आज़ाद, क्योंकि करें। मेरे कंजर्वेशन का जो फाउंडेशन है वो 3 आवर्स पे मैंने रखा है, रेस्क्यू, रेज और रिलीज। डोमेस्टिकेट हम नहीं करते, कैद नहीं करना उसको फिजा में छोड़ देना। वाह। और जब यहाँ तक आप पहुँच गए तो यू हैव डन योर जॉब एक्चुअली। फिर 2 काम और करने हैं, एक उसे कंटिन्यू करना है, दूसरा किसी को सिखाना है, क्योंकि ताकि और लोग ऐड होते चले जाएं। तो ये हम टास्क भी दे रहे हैं आज, आप सबको टास्क दे रहे हैं, बल्कि इस पे भी हम कहेंगे वीडियोस बना के हम शेयर करें। अच्छा, हमारे बच्चे ही कह रहे होते हैं शुएब के, हम ये अक्सर कह रहे होते हैं हमारे बच्चे एक्टिविटीज में नहीं होते, कोई हेल्दी एक्टिविटीज नहीं है, हम क्या करें? बच्चे जिस पे इंटरेस्ट लें। कितनी मजे की एक्टिविटी है कि आप सवाब भी कमा रहे हैं, आप एक आपके अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आ रही है आपके बच्चे के अंदर, और वो एक नई चीज सीख भी रहे हैं और हर दिन उनको एक नया एक्सपीरियंस मिल रहा है। ये सारे स्कूल्स में होना शुरू हो जाए तो क्या ही बात है। स्कूल क्या, घर से स्टार्ट करें। हाँ। स्कूल पे भी ज़रा हो रहा है, अच्छी बात है, बट घरों में स्टार्ट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और शीनी साहब ये भी बताएं कि जो आजकल हम ये अक्सर बात करते हैं फूड सिक्योरिटी की, ज़ाहिर ये लिंक्ड है ना बटरफ्लाई, जिस तरह आपने कहा कि वी ऑल नो कि पॉलिनेशन में उसका एक अमल दखल होता है। बटरफ्लाई ज़ाहिर जाएगी एक फूल से दूसरे फूल तक जाएगी, तो वो ना पॉलिनेशन हो रही होती है, ज़्यादा पॉलिनेशन होगी तो ज़्यादा अच्छा फ्रूट आपका प्लांट या ट्री दे रहा होगा, सो बटरफ्लाई ज़्यादा होंगी, तो वैसे भी आपकी फ़ज़ा कितनी खूबसूरत लगेगी, रंगों की बहार आपको वहाँ नज़र भी आ रही होगी। प्लस वो बटरफ्लाई बताएगी, ज़्यादा बटरफ्लाइज बताएंगी कि आपका जो इन्वायरमेंट है वो कितना हेल्दी है। इसका मतलब तो ये हुआ कि इस पर अगर ज़्यादा काम होगा हमारी फूड सिक्योरिटी का मसला भी खासा हल होगा। बिल्कुल, ये तो हर जगह है ना। हाँ। ये तो हर जगह है, क्योंकि देखें हर पॉलिनेशन बहुत सारे और भी ऑर्गेनिजम्स कर रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, अब जैसे बी है, बहुत छोटा सा कीड़ा है, पूरा फूल के अंदर घुस जाएगा, उसके पूरे ऊपर पोलन लग जाएगा, लेकिन बी की एक लिमिटेशन है, वो अपना हाइव और जहाँ से कि वो रस पी रही है, और तो वो उधर ही तक महदूद रहेगी, छोटा कीड़ा है। तितली एक बड़ा कीड़ा है, उसके पास स्ट्रेंथ ज़्यादा है, तो वो थोड़ा और दूर चला जाएगा, थोड़ा और ऊंचा चला जाएगा, तो उसकी पॉलिनेशन उनसे ज़्यादा दूर तक होती है। इसी तरीके से मॉथ्स हैं, रात में एक्टिव होते हैं, जो नॉट ऑल द मॉथ्स, बहुत डे फ्लाइंग मॉथ्स भी होते हैं कुछ, तो जो मॉथ्स रात में एक्टिव होते हैं वो नाइट पॉलिनेशन करते हैं। और कई सारे केसेस में देखा गया है कि मॉथ बड़ी पॉलिनेशन कर रहे हैं कि रात में बड़े एक्टिव हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। दैट्स ग्रेट। कितनी टाइप्स ऑफ बटरफ्लाइज आपने देखी हैं? आई एम श्योर कि हम तो शायद इस बारे में जानते भी नहीं होंगे कि कितनी टाइप्स हैं, बट आई एम श्योर कि आपके पास तो इसकी नॉलेज भी होगी। टाइप्स तो बहुत देखी हैं, और जिस पे डायरेक्टली मैं काम कर रही होती हूँ, जैसे मेरे रोड मिशंस में कराची में जब मैं काम कर रही होती हूँ तो उसमें बहुत सारे प्लेन टाइगर्स आते हैं। और ये सारी तितलियाँ जो हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि ये हमारे माहौल से ख़त्म नहीं हो गई हैं, ये हैं मौजूद, लेकिन मैं आपको बार बार बता रही हूँ, अगर हमने इस पर काम नहीं किया तो वेरी सून वी आर गोइंग टू लूज़ इट। मैंने जब ये काम शुरू किया था ना, तो जो रीडिंग आती थी तो 20,000 स्पीशीज़ आते थे, 20,000। ठीक है। अब जो रीडिंग आती है वो 16,500 साढ़े 17,000 आती है। तो इन 20 सालों में हमने सिर्फ बिल्कुल हमने स्पीशीज़ लूज़ कर दी हैं, पॉपुलेशन के साथ साथ स्पीशीज़ लूज़ कर दी हैं।
تو اگر جو ہم کئی سارے لوگ کیجولی بولتے ہیں نہیں یہ تتلی تو ہم نے دیکھی ہے, ہمیں دکھ رہی ہے. نہیں, آپ میں ایک تتلی ہے بڑی کامن روز, وہ جو مجھے آج سے جب میں چھوٹی تھی دکھتی تھی جن علاقوں میں, اب وہ مجھے وہاں نہیں دکھتی. اس کا میمک دکھتا ہے کامن مارمن, لیکن وہ نہیں دکھتی. تو بات یہ ہے کہ اگر ہم نے دکھنے میں, کم دکھنے میں اور بالکل نہ دکھنے میں, ہم اگر اس پہ کام نہیں کریں گے, کیونکہ جو ہمارا کام ہے وہ یہ ہے کہ تتلیوں کو ایز اے کائنڈ ہم بچا رہے ہیں. اب یہ نہیں کہ اس میں جو بالکل ختم ہو چکی ہیں وہ بچا رہے ہیں, نہیں, ہم ایز اے کائنڈ بچا رہے ہیں. اگر ہم نے ان کو نہیں بچایا تو جو آج عام لوگوں کو دکھ رہی ہیں وہ دکھنا بند ہو جائیں گی. اور یہ الارمنگ ہے, اور اس پہ ہمیں کام کرنا اور اس پہ کوئی بھی اسٹیپ لینا. دیکھیں کمیونٹی, اب یہ کام کتنا آسان ہے. اگر اتنے سارے گھر ہیں, ان گھروں میں اب 10 گھر بھی اگر یہ کام ایک کر لیں تو ایک تتلی کے اندر, اگر میں یہ سولر ٹیل کی بات کروں تو ایک تتلی میں کیپیسٹی ہے 12 سے 15 مزید تتلیاں پیدا کرنے کی. تو آپ سوچیں یہ کتنا بڑا, دس از بٹرفلائی افیکٹ بیسکلی. It's all about responsibility. This is all about responsibility. آپ اگر responsibility لینا چاہ رہے ہیں کچھ, ہم تو responsibility سمجھ ہی نہیں رہے. ہاں, پہلے تو سمجھنا ہے کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے. نہیں سمجھے گا تو نقصان ہمارا ہوگا, ہمارے آنے والے نسلوں کا. اچھا, اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب نقصان اپنا کر لیتے ہیں نا تو ہم ریئلائز کرتے ہیں اچھا ہمیں اتنے ٹائم پہلے یہ کر لینا چاہیے تھا. کلائمیٹ چینج, اس کا امپیکٹ یہاں پر ہے. کئی سال بعد ہم کہتے تھے کہ ہماری آئندہ آنے والی جنریشنز اس کو فیس کریں گے, ہم ان کے لیے یہ چھوڑ کے جائیں گے, ہم ان کے بچائیں گے, ہم خود کیا فیس کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں, یہ بہت پرانی بات بھی تو نہیں ہے. چند سال پہلے تک ہم کیا بات کرتے تھے ایون ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے بھی کہ پاکستان میں آئندہ آنے والے سالوں میں کچھ ایسا ماحول ہوگا کہ یا تو بارشیں بالکل نہیں ہو رہی ہوں گی اور پانی آئے گا تو بے تحاشا آئے گا. اینڈ وی آر ایکچولی ایکسپیرینسنگ اٹ. جو تتلی کی بات بھی ابھی ہم کر رہے ہیں, آلریڈی اٹس ویری لیٹ بٹ اٹس نیور ٹو لیٹ, آئی مسٹ سے دیٹ. تو ہمیں کام کرنا ہے, بے تحاشا کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, جو میں پھر بیسک ایک سوال پہ جاؤں گا, جو ہم ریسکیو کی بات کرتے ہیں کیٹرپلر, کہ نارملی ہمارے اپنے گارڈنز میں, لانز میں, پودوں میں مل جاتا ہے آرام سے؟ مل جاتا ہے, لیکن ہمارے یہاں لوگ بہت دوا چھڑکتے ہیں ان کو. ہمیں لوگوں کو, ہم کانسیپٹ یہ کہ ہمیں مینیکیور گارڈنز اور یہ بڑے چاہیے ہوتے ہیں. ولڈرنیس نہیں چھوڑتے. ولڈرنیس بڑی ضروری ہے. کوئی ویڈ اگ رہا ہے, کوئی جنگلی پودا بھی اگ رہا ہے, پلیز آپ اسے رہنے دیں. مطلب بڑی امپورٹنٹ بات ہے. ہمارے یہاں کیا ہے, وہ اگر لان میں گراس بھی ہے, آسٹریلین گراس ہے, اس میں ذرا سی بھی دوسری گراس نہ آئے. جی ہم نیٹو. اچھا, اس کی بہت بڑی وجہ ہے تتلیاں کم ہونے کی, اور دوسری وجوہات کے ساتھ ساتھ کہ ہم نیٹو پلانٹس پہ بھی کام نہیں ہو رہا. آپ اپنے زمین کا پودا, ہمارے علاقے کا پودا ہے جو ہماری آب و ہوا کے مطابقت رکھتا ہے, اس کو ہم نے ہٹا دیا ہے, امپورٹڈ پلانٹس لگانے ہیں. ہاں بالکل. آپ سوچتے ہیں ایگزوٹک ہو, جو ہمارے لیے ایگزوٹک ہے وہ شاید باہر والے کے لیے نہ ہو. تو اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی چیزوں پہ کام کریں جب ہمیں بچانا ہے ہماری تتلیوں کو. بالکل ایسے, اور یہ ہم کر رہے ہیں. اور آئی ایم سو گلیڈ کہ جس طرح آپ نے کام سٹارٹ کیا, اور اب تو بہت سے لوگ ساتھ مل گئے ہیں, بہت سے اسکولز اٹیچ ہو گئے ہیں, بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور کنزرویٹریز بن رہے ہیں. کتنا اچھا ہے کہ اور زیادہ کنزرویٹریز, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے بات کی نا کہ بیسک اپنے گھر سے سٹارٹ کریں, ایز این انڈیویجول آپ کام کریں. پیرنٹس اور بچے آپس میں اکثر بات کرتے ہیں کہ اچھا ہم کیا کریں, کچھ کرنے کو نہیں ہے تو اس لیے فون سب یوز کریں. نو, ڈو دیٹ. اپنے پاس جو بھی آپ کے آس پاس پودے لگے ہیں ان میں ڈھونڈیں. اتنی اچھی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. ڈو دس آن سیٹرڈے اور سنڈے, جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ یہ کریں, ان کو ریسکیو کریں. اور پھر ظاہر ہے جس طرح سے وہ پیشنس آپ کے بچے سیکھیں گے, کیئر سیکھیں گے, تو بالکل ایک پیٹ کے طور پہ سے کچھ دن کے لیے, ٹھیک ہے, پکا پیٹ نہیں بنانا اس کو. وہ آزاد فضاؤں کا کیڑا ہے, اس کو بالکل آزاد کریں. اور یہ بھی تو ہوا شیریں صاحبہ کہ جو تتلیوں کا سائز بہت چھوٹا ہو گیا آہستہ آہستہ, یہ ہے نہیں, ایسا نہیں ہوتا. ٹائپ ایسی ہے, پھر ٹائپ ہوتی ہے. اور تتلیوں کا سائز ویسے ہوتا ہے, کوئی جو شروع کی بروڈ ہوتی ہیں وہ بڑے سائز کی ہوتی ہیں. انہی اسپیشیز میں جو بعد کی ہوتی ہیں تھوڑے چھوٹے, دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ آل ٹوگیدر. لیکن جو اقسام ہیں اس میں چھوٹی, بڑی, چھوٹی, میڈیم, بڑی, تینوں اقسام. اب ساری تتلیوں کو بچائیں نا, سب تتلیاں امپورٹنٹ ہیں, ہر رنگ کی تتلی امپورٹنٹ ہے, خوبصورت ہوتی ہیں. شیریں صاحبہ بہت شکریہ, ساتھ موجود تھیں. آپ کراچی میں ہوتے ہیں لیکن آپ یہاں پر موجود ہیں, اور اس لیے بھی ان کا یہاں پر آنا ہمارے لیے باعث فخر بھی کہ دیکھیں وہ اسلام آباد تک پہنچی ہیں تاکہ وہ بچے جو کام کریں, جو اسکولس کام کریں, ان کے ساتھ ان کی کولیبریشن اور آگے بڑھ سکے. بہت سے اور اسکولس اس سے سیکھ سکیں, بہت سے لوگ اس سے سیکھ سکیں, انسپائر ہو سکیں, اس کام کو آگے بڑھا سکیں. اور ٹوگیدر یو نو بٹرفلائی افیکٹ, دیٹس واٹ اٹ از, کہ وہ افیکٹ پھر بڑھتا ہے, کریٹ ہوتا ہے اور اسی طرح سے آگے جاتا ہے. ہم لیں گے آپ سے بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان.
वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। मेरी नज़र में सबीन कामयाब वो है जो कि प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई तो करता है लेकिन एक स्टेप और लेता है, उसके सोल्यूशन की तरफ जाता है और फिर वो कामयाब होता है। अच्छा, बहुत सारे लोग हैं वो प्रॉब्लम तो क्या प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई करते जाते हैं जो मसला नहीं भी होता वो कहते हैं जी मसाइल हैं बहुत सारे, तो हम अक्सर कह रहे होते हैं ये मसला वो मसला फलाना मसला, लेकिन हम सोल्यूशन की बात नहीं कर रहे होते हैं। सोल्यूशन की बात अगर कर भी रहे होते हैं तो हम कहते हैं जी फलाना क्यों नहीं कर रहा, फलाना क्यों नहीं कर रहा, हम खुद क्या कर रहे हैं, ये चीज़ बहुत मैटर कर रही होती है। लेकिन सिर्फ ऐसे भी लोग हैं जो कि अगर एक प्रॉब्लम देख रहे होते हैं तो वो उसका सोल्यूशन भी ला रहे होते हैं, उसमें इनोवेशन भी ला रहे होते हैं, टेक्नोलॉजी का बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर रहे होते हैं, एट द सेम टाइम अपने लिए भी ज़िंदगी आसान बनाते हैं और दूसरों के लिए भी आसान बना रहे होते हैं। आज ऐसी ही कहानी हमारे दरमियान मौजूद है, हम उनकी कहानी आपसे शेयर करेंगे। तकरीबन 1 साल पहले उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया था एक ऐसे प्लेटफॉर्म का जहाँ पे उस्ताद उनके पास, और कैसे उन्होंने बच्चों को तालीम प्रोवाइड करनी है, नॉट जस्ट इन पाकिस्तान बल्कि ग्लोबली भी। हम अक्सर ये देख रहे होते हैं हमारी कोई फैमिली मेम्बर जो कि पाकिस्तान से बाहर अगर रह रहे हैं और वो कहें कि अच्छा हमें अच्छा ट्यूटर नहीं मिल रहा, अब हम क्या करें, तो पाकिस्तान के ट्यूटर्स कैसे ऑनलाइन पढ़ा रहे होते हैं बच्चों को। तो बड़ा इसका इंपॉर्टेंस, स्पेशली कोविड के बाद तो हमने ज़्यादा इसमें आसानी देखी भी है कि ज़रा एक्सेप्टेंस भी आई है कि नहीं आप ऑनलाइन पढ़ाएँ और कोई मसला नहीं है इसमें। सो इनका प्लेटफॉर्म कैसे काम कर रहा है, कितना फ़ायदा इन्होंने हासिल किया है, यानी सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से बात मैं कर रहा हूँ कि कितना उसका अच्छा रिजल्ट आया है। प्लस मैंने सुना कि स्किल्स की तरफ भी इनका रुझान है कि स्किल्स कैसे सिखाए जा सकते हैं। सो दैट वाज समथिंग वेरी डिफरेंट टू मी कि क्या वाकई ऑनलाइन स्किल सीखना इतना आसान होता है। एंड नाउ दे आर मूविंग वन स्टेप अहेड कि वो लेक्चर्स की तरफ जा रहे हैं, वो जो कहते हैं ना कि रिकॉर्डेड लेक्चर्स, तो किस तरीके से वो फ़ायदेमंद हो सकते हैं हमारे बच्चों के लिए इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड पाकिस्तान। तो हमें ज्वाइन कर चुकी हैं फातिमा राशिद। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप फातिमा, ठीक ठाक? आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रेट। फातिमा, 1 साल पहले आपने इनिशिएटिव लिया है इसका, थोड़ा सा बताएंगे व्हाट मेक यू टू थिंक लाइक इट कि मुझे ये करना है? एज अ स्टूडेंट माई सेल्फ, क्योंकि आई डिड माई सेल्फ द एजुकेशन फ्राम पाकिस्तान, तो मैंने बहुत से गैप्स फील किए थे बिकॉज देयर नो लाइक बहुत सी वीडियोज़ ऑनलाइन होती हैं बट उसमें या प्रॉपर इफ़ आई टॉक अबाउट मैथ्स, तो मैथ्स में ऑनलाइन लेक्चर्स आपको मिल जाते हैं बट देयर आर नॉट कम्प्लीट सोल्यूशन टू इट। और अगर आपके पास सोल्यूशन है भी सही तो इट्स लाइक डायरेक्ट है, आपको स्टेप समझ नहीं आते। फॉर दैट पार्ट देन व्हेन आई जस्ट स्टार्टेड माई ग्रेजुएशन, तो आई थॉट ऑफ समथिंग कि मैं ऐसी क्यों ना चीज़ बनाऊं जो कमिंग स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल भी हो, उनके लिए हेल्पफुल रिसोर्सेज सारे एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर उनको अवेलेबल हों। एंड सेकेंडली आई वांट टू मर्ज द ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम ऑल अक्रॉस इन पाकिस्तान। हम स्किल्स को क्यों ना मर्ज अप करें कि अगर हमारे स्टूडेंट बैचलर्स स्टार्ट करे तो उसको उस फील्ड के बारे में प्रॉपर नॉलेज हो कि वो करने क्या जा रहा है। क्योंकि स्टूडेंट्स, ट्रूली बी ऑनेस्ट, आई वाज अ स्टूडेंट जो कि मेरे पेरेंट्स ने मुझे कहा था कि यू कम इन IT फील्ड, आई वांट टू गो इन एविएशन। सो माय फादर सेड मी कि आप एयरफोर्स में ना जाओ, यू शुड गो इन IT फील्ड क्योंकि IT का बहुत बूम है। सो देन आई जस्ट पॉप्ड इन दैट फील्ड। तो बच्चे यही करते हैं कि पेरेंट्स की सिर्फ सुनते हैं, दे डोंट नो कि हम जाए इस फील्ड में रहें तो उसमें हमने करना क्या है। सो फॉर दैट हमने अपने काउंसलिंग सेशंस इंट्रोड्यूस करवाएं अपने प्लेटफॉर्म में। दूसरा, हम अपने ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू इन द रिमोट एरियाज़, क्योंकि रिमोट एरियाज़ में अभी भी हमारी एजुकेशन कंप्लीट नहीं है। क्यों एक रिमोट एरिया का बच्चा OA लेवल्स क्यों नहीं कर सकता? हम उसके लिए रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स करें ताकि ईजीली हर बच्चा एक्सेसिबल उसके लिए हो ना, वो श्योर सीखना चाहे तो वो घर बैठे सीख सकता है, घर बैठे सीख सकते हैं। एंड सेकेंडली फॉर द वुमेन एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट इन अ वे कि बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं जो घर बैठे उन लोगों ने डिग्रीज लाइक दे आर हैविंग PhDs इन सो मेनी लाइक डिग्रीज होती हैं, उसके बावजूद दे कांट गो, उनके पेरेंट्स उनको अलाउ नहीं करते घर से बाहर जाके करने का। समटाइम्स आपके ऐसी डायनामिक्स बन जाता है कि आप नहीं कर पा रहे होते। सो फॉर दैट हमने ये किया कि हम टीचर ट्यूटर ट्रेनिंग प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करते हैं। वेदर आपके पास OA लेवल का एक्सपीरियंस है, आपने नहीं पढ़ाया हुआ, हमारे 1 मंथ का एक कॉम्प्रिहेंसिव ऑनलाइन ट्यूटरिंग है जिसमें आपको लाइव वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे और लाइव क्लासेस भी होंगी। टीचर बनना सिखाते हैं जी। वाओ। नॉर्मली हम देखते हैं ना फातिमा कि अच्छा BA B.Ed MA M.Ed कि अच्छा आपने ये किया होगा तो स्कूल वाले आपको टीचर रखेंगे कि आप शायद अब तक पढ़ा सकते हैं। सो जिसने ये डिग्री फॉर एग्जांपल नहीं की बट फॉर श्योर डिग्रीज उसके पास हैं, सो उसको आप लोग
टीचर बनना सिखाते हैं? यस, अगर उन लोगों ने उस फील्ड में आना है, क्योंकि बहुत से लोगों के पाकिस्तान में OA लेवल्स का नो डाउट है बट इतना नहीं है एज़ कम्पेयर टू फॉरेन कंट्रीज. तो अगर उन टीचर ने स्विच करनी है फील्ड तो वी विल हैव अ कॉम्प्रिहेंसिव ऑनलाइन ट्यूटर ट्रेनिंग प्रोग्राम है. अलहमदिल्ला इट्स माई 4th बैच इन इट. आई टेक द क्लासेस माई सेल्फ और उसमें हम अपनी वेबसाइट के इंटीग्रेशन भी है. हमारी जो गूगल मीट है वो इंटीग्रेटेड है हमारी वेबसाइट के साथ. एंड सेकेंडली द पार्ट इज़ दैट कि हम उसके अंदर जो वर्बली बताते हैं वो सारा रिटर्न भी है. एंड व्हेन वंस यू कंप्लीटेड, कंप्लीशन में ये कि आपने एंड में क्विज अटेम्प्ट करना होता है. जो क्विज अटेम्प्ट करेगा अगर वो क्राइटेरिया हमारा मैच कर रहा है लाइक 60% जिसका है, फिर देन वहीं सर्टिफिकेट, क्योंकि कोरियर करना इज़ अ बिट डिफिकल्ट, तो वो पॉपअप हो जाता है, ई सर्टिफिकेट टाइप पॉपअप हो जाता है एंड दे गेट द सर्टिफिकेट. ये तो घर बैठे आपको सारी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है. स्पेशली जो आप वुमेन एम्पावरमेंट के पर्सपेक्टिव से बात करें, ऑब्वियसली फॉर सो मेनी रीजंस अपनी मर्जी से या बैरियर्स होते हैं उस वजह से कि ख़वातीन बाहर नहीं जा सकती. वो कहती हैं कि ये हर्डल्स हैं और इसकी वजह से हम ट्रेनिंग हासिल नहीं कर पा रहे, हम तालीम हासिल नहीं कर पा रहे, अपने स्किल डेवलपमेंट की तरफ नहीं जा पा रहे. तो इट्स अ रियली गुड अपॉर्चुनिटी कि घर बैठकर एक लिंक के क्लिक के ऊपर ऑब्वियसली आपको अपना सर्टिफिकेट भी मिल जाता है एंड देन आप उसको अपना कोर्स भी कंप्लीट कर लेते हैं. फातिमा, अभी क्या चैलेंजेस आपने भी क्या फेस किए थ्रू आउट इस पूरी जर्नी में? बिकॉज नई चीज़ लेकर आना वो बड़ा मुश्किल होता है एंड देन टू बी वेरी ऑनेस्ट यंगस्टर्स जब कुछ नया करना चाह रहे होते हैं तो उसकी एक्सेप्टेंस बड़ी कम होती है हमारे यहाँ कि बच्चे, कल के बच्चे, इनको क्या पता होगा, ये कैसे कोई नया काम करेंगे. ऐसे कमेंट्स भी आपको ज़रूर मिलते होंगे एंड देन लोगों को एक्सेप्ट करवाना कि नहीं, जो चीज़ मैं बता रही हूँ उसकी एक वैल्यू है, वो क्रेडिबल है. लाइक इज़ इट डिफ़िकल्ट? कोई चैलेंजेस आपने फेस किए हों? I identified the problem but my father like helped me out in it. तो मुझे इतना चैलेंज फेस नहीं हुआ because all the IT services because हमारे ज़्यादा काम वेब से रिलेटेड है, तो my father thoroughly helped me in it. देखिए ना, IT से आप जुड़ी हुई थी तो आपके लिए करना वैसे भी खासा आसान रहा होगा. I mean आपसे लोग मशवरे लेते होंगे कि फातिमा आपने प्लेटफॉर्म बनाया, हमें पता, हमने भी प्लेटफॉर्म बनाना है, हमने एक ऐप की तरफ जाना है. अच्छा, वैसे लोग पूछते हैं? Yeah, some of the people ask from me, बल्कि वो कहते हैं कि फातिमा तुम्हारे अगर इनिशिएटिव आया तो let us know about that something. तो इंशाअल्लाह अभी जो हम स्टार्टिंग की है वो हमने छोटे बच्चों को भी किया है, हमने टारगेट किया है, बट हमारी एक प्रॉपर इंशाअल्लाह इन फ्यूचर हमारा प्रोजेक्ट है कि बेसिकली वो हमारी वेबसाइट या वो टारगेटेड सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए होगा. वो 9th 10th फर्स्ट ईयर O लेवल्स को नहीं टारगेट फिलहाल सबके लिए. यस. अच्छा फातिमा, ओवरऑल अभी आप लोग प्रमोशंस के लिए क्या कर रहे हैं? बिकॉज जिन इलाकों की आप बात भी कर रही हैं कि ख़वातीन तक भी पहुँचे और ऑब्वियसली लोग जिस तरह से आप, क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है ना कि लोगों को नॉलेज नहीं होता, लोगों को पता नहीं होता कि अच्छा ये अपॉर्चुनिटी एग्जिस्ट करती है, तो क्या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू ही आप इसकी प्रमोशन ज़्यादा कर रहे होते हैं? किस तरह से? बिकॉज इन दिस एरा आई थिंक लाइक हर किसी के पास एवरीबडी इज़ हैविंग द एक्सेस टू द सेल फोन्स, टू द इंटरनेट. तो वी आर ऑल्सो प्रेफरिंग लाइक सोशल मीडिया को हम ठीक है यूटिलाइज कर रहे हैं और डिजिटल टारगेटेड ऑडियंस पे, बिकॉज वो तो अब हर जगह पर है, तो ऑब्वियसली उस लिहाज से आप उसको वहाँ पर करेंगे भी. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके एंड आई एम श्योर कि आप जैसे और यंगस्टर्स भी आगे आएँ और इसी तरह से वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हर फील्ड में आगे बढ़ें, सिर्फ मसले ना देखें, मसले के सोल्यूशन की तरफ भी जाएं. ब्रेक से वापस आते रहिए हमारे साथ. ये राइजिंग पाकिस्तान. बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद. और अब बहुत आम सी बात ये होती है और बड़ी खुशी होती है ये कहते हुए, इस चीज़ को मेंशन करते हुए कि हमारी ख़वातीन खेलों में आगे हैं. कितने मुनफरिद तरीके से वो अपनी पहचान भी बनाती हैं, एट द सेम टाइम किस तरह से अकम्पलिशमेंट की तरफ भी जाती, क्या क्या अकम्पलिश कर रही होती है. एंड ये बड़ी डेली की स्टोरीज अब शेयर करना अच्छा लग रहा होता है. आप देखें ना, क्रिकेट देखें, स्क्वाश देखें, आप टेनिस देखें, हर खेल में माशाल्लाह आगे जा रही हैं. आज हम किनसे मुलाकात करवाने लगे? बहुत मुश्किल काम वो कर रही हैं. इवन मैं ब्रेक में उनसे पूछ रहा था, मैंने कहा हमारे लिए तो वो जो एक पिक्चर ही आती है ना पोलो खेलते हुए या नेज़ाबाजी करते हुए किसी प्लेयर की, एंड स्पेशली खातून की, तो वो एक्सप्रेशन, बॉडी लैंग्वेज और वो एग्रेशन, हम कहते हैं आई मीन दैट्स वंडरफुल. उस प्लेयर से मुताल्लिक भी, एंड देन अगेन फोटोग्राफर का कमाल भी इसमें होता है कि उसने एग्जैक्टली राइट मोमेंट कैप्चर किया होता है. बट अगेन जनरली स्पीकिंग कुछ खेलों से मुताल्लिक अभी भी राय ये है सबीन के वो शायद मर्दों के खेल ही हैं. पोलो हो गया, नेज़ाबाजी, लेकिन जो ख़वातीन नाम कमा रही हैं, आई एम श्योर
کہ ان کے لیے وہ زیادہ چیلنجنگ رہتا وہ ہوگا. بتا رہی ہے نا کہ ہمارے لیے بھی ہے, تبھی تو ہم اتنا اس میں ایکسل کر رہے ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے, ایسی خواتین جو ہیں وہ جب آگے بڑھتی ہیں دوسروں کے لیے راہ ہموار کر رہی ہوتی ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جی ہیرا شہریار کی, پولو اور نیزہ بازی دونوں کی بات کی جائے تو اس میں قدم جما چکی ہیں وہ. ابھی کچھ دن پہلے سبین جو ہارس اینڈ کیٹل شو کا میلہ سجا تھا, یس اس میں انہوں نے کیا فن کا مظاہرہ کیا ماشاءاللہ, تو وہ ویژول بڑا پیارا تھا. ہیرا از ود اس ٹوڈے. السلام علیکم, گڈ مارننگ. گڈ مارننگ, ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں. الحمدللہ ٹھیک. یہ گھوڑوں سے دوستی بچپن سے ہے؟ جی. کبھی گھوڑے نے کوئی لات ماری ہو, کوئی گرایا ہو, کوئی ڈرایا ہو؟ بہت دفعہ. ہم کھیل پہ تو آئیں گے, لیکن یہ اکثر ایسا ہوتا ہے نا, لوگ کہتے ہیں کہ جب گھوڑوں سے دوستی یہ بڑا آرٹ ہوتا ہے. یہ بیسیکلی کیسے کی دوستی, سب سے پہلے تو یہ بتائیں گھوڑوں سے دوستی کیسے کی. اوکے, آئی واز 15 ایئرز اولڈ جب میں نے رائڈنگ شروع کی تھی. اوکے. تو بس اس کے بعد کچھ عرصہ کی رائڈنگ سیکھی, اینڈ دین آئی کوئٹڈ. اس کے بعد پھر پڑھائی تھی اینڈ اسٹف, پھر دوبارہ شروع کی, پھر تھوڑا عرصہ 3-4 months, اس کے بعد پھر آئی ہیڈ مائی تھیسز اینڈ اسٹف اور چھوڑ دی. تو اس کے بعد آئی کیم انٹو اگین, آئی اسٹارٹڈ اینڈ دین آئی لرنڈ پولو. اوکے. تو پھر میں پولو کھیلتی رہی. کتنا عرصہ پولو کھیلی؟ پولو تو اب 14 ایئرز ہو گئے. 14 سال ہو گئے ماشاءاللہ. جی. آئی ایم شیور جب آپ نے سٹارٹ کیا ہوگا اس وقت خواتین بہت کم ہوں گی. جی اس وقت تو کوئی بھی نہیں تھا پولو میں, تو there was nobody. تو دیکھیں نا, یہ ہیرا جیسی خواتین ہیں جو کہ کسی ایک اسپیشلی ڈومین میں دوسروں کے لیے راستے ہموار کرتی ہیں, کہ یہ میں آئی ایم دی فرسٹ ون جو کہ یہ کر رہی ہیں, تو باقی لوگوں کے لیے کرنا نسبتاً آسان رہے گا, کیونکہ وہ کہیں گے ہاں ہیرا نے کیا ہے نا, تو ایک کر سکتی ہے, کہ نہیں وہ کر رہی ہے تو میں بھی کر سکتی ہوں. آپ کا بھی ٹیلنٹ جو ہوتا ہے, people do come to me, they do come to me, they ask me, girls آتی ہیں پوچھتی ہیں. ہیرا سکھاتی بھی ہیں؟ Yeah, I coach tent pegging. Even I can coach polo if somebody wants to learn. لیکن زیادہ آپ کا فوکس ٹینٹ پیگنگ پہ ہو گیا, نیزہ بازی پہ ہو گیا, کیوں؟ نہیں, پولو تو از آن ڈیلی بیسس. پولو تو روز ہم کھیل رہے ہوتے ہیں, ہمارے میچز ہو رہے ہوتے ہیں روز ان اور گراؤنڈ. تو پولو از ایوری ڈے, اینڈ پولو از فار می, پولو از مور یو نو ایکشن اینڈ تھرل. اچھا, مجھے لگا کہ شاید نیزہ بازی پہ زیادہ فوکس ہے. نہیں, پولو بھی ایکولی امپورٹنٹ. نہیں, پولو تو میں روز کر رہی ہوں. نیزہ بازی از اوکیجنلی جب کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو دین آئی گو فار نیزہ بازی. ہارس اینڈ کیٹل شو کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ بہت اچھا, اٹ واز گڈ. اچھا, تھوڑا اوور آل ماحول بھی ذرا اس کا بتائیں. یہ ماحول بہت اچھا تھا, ویری ویل آرگنائزڈ, بہت ہی انہوں نے اچھا آرگنائز کیا ہوا تھا, اسپیشلی دا ڈرون سے جو انہوں نے وہ مینار پاکستان بھی جو بنایا تھا نا, دیٹ واز بیوٹیفل. ہاں, نو ڈاؤٹ, بہت اچھا بنایا. گریٹ. اچھا, آپ 14 سال سے پولو آپ کھیل رہے ہیں, نیزہ بازی میں 4 سال ہوئے ہیں آپ کو کرتے ہوئے. جی. آل رائٹ. اب جب خواتین آ رہی ہیں اس طرف, اور جس طرح آپ خود بھی سکھاتی ہیں, سو چیلنجز ابھی بھی آپ کو لگتا ہے ویسے ہی ہیں جیسے کہ آپ نے فیس کیے تھے جب آپ نے اسٹارٹ کیے تھے, کہ ابھی آپ کو لگتا ہے کچھ کم ہوئے ہیں چیلنجز خواتین کے لیے, راستے آسان ہوئے ہیں؟ اب تو بہت کم ہے, بہت کم ہے. اب ان کے لیے آنا آسان ہوا ہے. جی. اب ان کے لیے کیا چیزیں جو پہلے تھیں اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ چیزیں اب چینج ہو گئی ہیں؟ پہلے اتنا لڑکیوں کو انکریج نہیں کرتے تھے. ویسے تو when I was there the gents were very supportive because they thought کہ ایک لڑکی آ گئی ہے پولو کھیلنے کے لیے, and they were astounded to see me playing polo. تو سارے بہت ٹیم میٹس تھے وہ سارے بہت سپورٹیو, ابھی بھی they are very supportive. That's nice. Because polo is a team game نا, اس میں ساری ٹیم کو لے کے ساتھ چلنا ہے. Whereas tent pegging میں it's a section also, team بھی ہے, pair بھی ہے, and single runs are also there. تو وہ بھی اچھے ہیں. یہاں پہ جینٹس ہمیں بہت سپورٹ کرتے ہیں الحمدللہ. جینٹس آر گڈ ایوری ویئر. مطلب گھر سے نکلنا آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ بڑا مشکل ہوتا ہے؟ نہیں, گھر میں مجھے گھر میں بھی سپورٹ تھی. تو a girl, a lady cannot go out unless the entire family is supporting her. گھر والوں کی سپورٹ بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. تو دونوں معاملہ یہ ہوگا نا, گھر کی سپورٹ بھی امپورٹنس اس کی ہے, اور باہر آپ نکلیں تو سوسائٹی کی بھی ہوگی, تو پھر آپ کے لیے چیزیں آسان ہوں گی. اور آئی ایم گلیڈ کہ آپ کمنگ فرام یو کہ نہیں, بڑا اچھا ماحول ہے اور سپورٹیو ماحول ہے, ایک دوسرے کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں, کہ اچھا ہیلدی انوائرمنٹ ہوتا ہے, اور آپ کے لیے چیزیں نسبتاً آسان ہوتی ہیں. میں نے نسبتاً کا لفظ اس لیے استعمال کیا کیونکہ کھیل مشکل ہے. اٹس ناٹ دیٹ ایزی تھنگ. چیلنجز تو مطلب دونوں جینڈرز کے لیے نا, پھر وہ جو چیلنجز ہیں وہ کھلاڑی کے لیے ہیں, پلیئرز کے لیے. تو وہ پلیئر تو میل بھی ہیں اور فیمیل بھی ہیں, بڑا ضروری ہے. اچھا, اب اس وقت جو ہے رجحان آپ کتنا بڑھتا ہوا دیکھ رہی ہیں نیزہ بازی کے پرسپیکٹیو سے بھی اور پولو کے لحاظ سے؟ کافی لوگ آ رہے ہیں اب کافی گرلز آ رہی ہیں. جی,
पोलो में भी और नेज़ाबाजी में भी। वैसे इवेंट्स ज़्यादा हो रहे हैं अब, चूँकि मुझे याद है जब मैं छोटा था तो हमारे जिस जगह में रहता था उस वक्त वहाँ पे ना बहुत इवेंट्स होते थे। आई रिमेंबर कि हम भाई सारे वॉक करके वहाँ ग्राउंड तक पहुँचते थे एंड टेंट पेगिंग हम देखते थे, एंजॉय करते थे। उसके बाद मुझे ये लगा कि इवेंट्स नहीं हो रहे थे फॉर सो लॉन्ग। नहीं, टेंट पेगिंग के तो इवेंट्स हो रहे होते हैं, इट्स ओनली द सीजन। मेरे अब्बा ने मुझे निकलना बंद कर दिया था। नहीं, it's when I came into from polo and I came into tent pegging, तो हमें तो पता ही नहीं था कि tent pegging में इतने clubs हैं, and so many one after the other, so many events are going on, like dates आ जाती हैं, invitations आ जाते हैं, तो I didn't know about it, लेकिन माशाल्लाह इतने clubs हैं and people have their own horses, और दोनों जगह यही है कि यू हैव टू स्पेंड योर ओन मनी टू यू नो प्ले एंड स्टफ। अब लोग जो टेंट पेगिंग के लोग हैं वो अपनी अपनी जगहों से घोड़े लोड करते हैं सारे ट्रक्स में, ठीक है, जहाँ इवेंट होना होता है वहाँ आते हैं, फॉर 3 days दे आर टेकिंग रन्स, सही, और फिर घोड़े वापस लेके जाने, लॉट ऑफ मनी इज इन्वॉल्व। प्लस आई थिंक इसमें ये मामला भी है ना कि जिस तरह क्रिकेटर है उसकी भी कोशिश है कि मैं अपना फेवरेट बैट साथ लेकर जाऊँ, तो शायद इस मामले में भी ऐसे है ना कि अपना घोड़ा साथ लेकर जाऊँ। नहीं, घोड़ा तो साथ लेके जाना ही है, बिकॉज नोबडी इज, कहीं बैट तो आपको मिल जाएगा, बैट इज नॉट एन एक्सपेंसिव थिंग, घोड़ा तो नहीं, मेरे कहने का मकसद ये था कि वो होता है ना कि नहीं ये बैट ना हो तो मैं नहीं खेल सकता, मुझसे रन्स नहीं बनते, मैं उस पर्सपेक्टिव से कह रहा हूं। इन योर केस वो घोड़े से जो आपका एक कनेक्शन डेवलप्ड है ना, जो केमिस्ट्री डेवलप्ड है आपके अपने घोड़े से, वो दूसरे घोड़े से नहीं होगी। Well, when I go for tent pegging, मैं जो घोड़ा वो जो इनवाइटीज हैं जो वो घोड़ा देते हैं, आई यूज दैट घोड़ा, उसी वक्त ट्राई करती हूँ वो घोड़ा और फिर रन ले। अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि जब भी कोई राइडर घोड़े के पास जाता है ना तो घोड़ा सेंस करता है उस राइडर को लेकर ना, हालांकि अभी राइडर उस पे उसने राइडिंग की नहीं है, बट घोड़े ने सिर्फ उसके करीब आने पे सेंस किया है राइडर कैसा होगा, और फिर घोड़े का अपना एक रिस्पांस होता है। Is it true? Yeah, of course. ये तो कैसी वाइब्स रखनी चाहिए। The moment you sit on the horse will come to know whether you are a rider or not. Yes. अच्छा। Yeah, how confident you are. वो उसको grip से ही, उसकी जब हम grip करते हैं उसको पता लग जाता है कि कितने पानी में घुड़सवारी है। अच्छा, नहीं वैसे अटैक कब करता है घोड़ों के पर्सपेक्टिव से बात करें, वैसे तो जानवरों का होता है ना कि आप उनके साथ छेड़छाड़ी करें, तो वो एक घोड़े की अगर बात करें वो आपसे कब कतराना शुरू कर देता है, या किस तरह से आप उसको कंफर्टेबल कर सकते हैं अपने साथ? एक्चुअली द थिंग इज, एक तो यू नीड टू ट्रेन योर हॉर्स फर्स्ट। ओके, जब आप उस पे सैडल लगाते हैं, इफ इट्स नॉट अ ट्रेन्ड पोनी, स्कूलिंग हॉर्सेस की बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरह टेंट पेगिंग के हॉर्सेस भी ट्रेंड होते हैं और पोलो की भी ट्रेंड होते हैं, बट ऑन एवरी डे यू हैव टू स्कूल देम, वर्क देम। अब जैसा व्हेन वी हैव और पोलो मैचेस तो उनको सुबह में हमने एक्सरसाइज करानी होती है। इफ़ वी डोंट वर्क देम तो वो थके नहीं होते, दे आर फ्रेश, फिर वो गेम में बक मारते हैं, गिराते हैं, वापस टेबल्स की तरफ भाग जाते हैं। इसी तरह नेज़ाबाजी वाला घोड़ा, एक्सक्यूज मी, उसको पहले आपने रन्स देने हैं, उसको ज़रा फिट करना है, एंड देन यू टेक द रन। अच्छा, थोड़ा उसको वार्म अप करना होता है, वरना जो घोड़े फ्रेश होते हैं वो तो बहुत मस्ती करते हैं। ओके, घोड़े को पहले थकाएं, जी फिर उसको इस्तेमाल करें। उसके बाद आप कहेंगे घोड़ा वो करेगा, लेकिन घोड़े को रेस्ट नहीं देनी शुरू करनी, रेस्ट करो, अभी हम मेन इवेंट में जाएंगे। नहीं, रेस्ट तो देंगे। मेरे कहने का मतलब ये है, ये ना करें कि घोड़े मियां जरा सा रिलैक्स, अभी एकदम इवेंट पे जाएंगे, तंग नहीं करना, क्योंकि जानवरों को वैसे ही रिक्वायरमेंट है ना कि आपने उसे थोड़ा सा यू नो एक्टिव करना है, उसके बाद वो आपके साथ जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट। और जो एनिमल्स हैं वो डरते भी हैं नेचुरली। अब किसी बॉटल से डर जाएगा घोड़ा, कोई आवाज आएगी उसको तो ऑफ कोर्स पानी से डर जाते हैं। अच्छा, या और फिर आपको गिरा देते हैं। तो यू हैव टू मेक श्योर, जब घोड़ा कान थोड़े से हिलाने शुरू करता है ना, या पीछे कर देता है बिल्कुल, और आंखें बाहर आ जाती हैं, तो काम खराब है। तो फिर हमें पता लग जाता है कि अब ये, और वी स्टार्ट टॉकिंग टू द हॉर्स के नो लाइक घोड़े से आपकी कम्युनिकेशन भी होती है। अच्छा, या वी टॉक टू द हॉर्सेस, and we talk to them. Yes, yeah, of course they understand. It's just like dogs. The way you train your dog, कितनी आप डॉग आपके कितनी कहना मानता है, इसी तरह we train our horses. वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है, वो अंडरस्टैंडिंग आपको डेवलप करनी पड़ती है। तभी कोई नया शख्स जब आता है घुड़सवारी के लिए, ये भी एक साउंड है ना, हर घोड़ा इस साउंड पे मूव करेगा, हर घोड़ा। अच्छा, इसका मतलब चलो, इट्स अ यूनिवर्सल साउंड। यस, जब आप उसको कहते हैं इस तरह तो वो चलता है। अच्छा, रोकना हो तो क्या साउंड होती है? रोकने की कोई साउंड नहीं है। साउंड इतने मजे के हैं शायद, इसके अलावा क्या साउंड होती है कम्युनिकेशन के पर्सपेक्टिव से? बस वो हम वैसे ही घोड़े से गपशप लगाते रहते हैं, वी कीप टॉकिंग। अच्छा, आप क्या गप्पे लगाती हैं? अच्छा, सिनेरियो है ना, आप जा रही हैं, माय हॉर्स इज रशिंग, तो आई से
my horse's name is Speedo. Okay. तो I tell Speedo no rushing, stop, no rushing. इस तरह करके हम बातें करते हैं और वो समझते हैं घोड़े. अच्छा, वो अगर फॉर एग्जांपल यही जो आपका घोड़ा है, इसका मूड किसी वक्त ख़राब है और उसने कान पीछे कर लिए, आंखें बाहर निकाल ली, अब कोई मामला गड़बड़ हो चुका है, आप फिर क्या बात करेंगे? स्पेशली अगर उसको विप्स लग गई हैं ना बहुत, तो वो अब भागेगा मेरे से. वो कहेगा कि मैं इसके करीब भी ना जाऊं और वो बैठने नहीं देगा. उसने पहले अगर तंग किया हुआ है, जैसा वंस माई ग्रूम वॉज, मैं घोड़े से उतरी तो मेरा ग्रूम बैठ गया, उसने 2-3 विप्स लगाए तो मैंने उसको कहा ठीक चल रहा है, वाई आर यू हिटिंग द हॉर्स. खैर वो उतरा नीचे तो मैं अपना घोड़ा वॉक करते हुए ना स्टेबल की तरफ लेके जा रही. अब वैसे मैं उसको ऐसे करती हूँ तो उसकी रेंज स्टिरअप ऊपर कर देती हूँ और वो खुद ही चला जाता है अपने स्टेबल में. अब वो जाए ही ना, अब वो मेरी तरफ देखना शुरू कर दे, कभी ऐसे कभी ऐसे. मैंने कहा कि क्यों नहीं चाह रहा आज, क्योंकि उनके खाने का इवनिंग में टाइम हो जाता है ना, व्हेन वी हैव प्लेड, तो वो आते हैं, फिर उनका फॉर्डर लग जाता है एंड दे ईट एट दैट टाइम. तो दैट्स व्हाट आई थॉट, व्हाई इजंट इट गोइंग. तो वो अब फिर मैंने उसको आगे चलाया, थोड़ी देर पकड़ के मैं आगे लेगी, वो नहीं जाए. वो मेरी तरफ देखना शुरू हो गया घोड़ा. अच्छा, फिर आई रियलाइज वो सामने से जब ग्रूम निकला ना तो इसने दौड़ दूसरी तरफ लगा दी. फिर मुझे समझ आई ये डरा हुआ है कि इसने मारा था. जानवर कितने ऑफ कोर्स, बिल्कुल बहुत सेंसिटिव होते हैं घोड़े, बहुत सेंसिटिव अच्छा, होते मैंने ये भी हैं और देखा मूडी भी होते हैं. मूडी भी होते हैं. When they don't want to play, they don't want to play. ओके, कभी ऐसे हुआ है कि इवेंट है और घोड़े का मूड खराब है? जी जी, बहुत दफा होता है. बस फिर लगाते हैं हम उनको, सीधा करते हैं. उसमें थोड़ी सख्ती करनी पड़ जाती है. सख्ती करते हैं, उनकी फेंटी चढ़ाते हैं. बहुत बहुत सख्त है, लेकिन अब ज़ाहिर है उस वक्त रिक्वायरमेंट है, क्या किया जा सकता है. अगर हम नहीं उनको मारेंगे, सॉरी एब्यूज, अगर हम नहीं उनको कुछ कहेंगे तो फिर वो हमें गिरा देंगे ना. नहीं, वो एक तरीका होता है, बिकॉज़ ऑब्वियसली सेल्फ डिफेंस के पर्सपेक्टिव से Of कि आपको course. उस लिहाज से जो है वो उसको डील करना ट्रेनिंग का पड़ हिस्सा भी है ना. या एग्जैक्टली. अच्छा, कितनी मर्तबा खुद घोड़े से गिरी और कितना नुकसान उठाना पड़ा फिजिकली? हाँ, फिजिकली नुकसान तो उठाना पड़ता है. आई हैव नेवर हैड अ सिवियर इंजरी एवर, लेकिन इस दफ़ा मैं गिरी थी एंड इट वाज रियली बैड. आई फेल ऑन माय क्लेविकल और वो फिर 7 मंथ्स के बाद अब आई हैव हील्ड. क्यों गिरी, क्या हुआ था? घोड़ा गैलप में था एंड आई वाज अबाउट टू स्कोर अ गोल, तो उसने अपनी हेड जो है ना अपनी टांगों में दे दिया गैलप में. और फिर उसने मुझे पीछे से बैक उठा के ना रेयर और मुझे गिरा दिया इन फ्रंट. तो सीधा मैं जाके पहले यहाँ गिरी, फिर कलाबाजी का कि ये आर्म, फिर बैक. और तो इसके बाद घर वालों ने कहा नहीं बस दैट्स इट, हाँ, उन्होंने कहा. नहीं, उस दौरान कितनी हड्डियां टूटी, डिसलोकेट हुई, क्या हुआ? हाँ, ये डिसलोकेट हो गई थी मेरी क्लेविकल और मेरी कॉलर बोन में फ्रैक्चर हो गया था. बट आई एम ओके, अल्हम्दुलिल्लाह. तो ये दोबारा वापस करेज कैसे आता है? मीन हमें हल्का सा कट लग जाता है, मैं लाइक कि नहीं दोबारा ये नहीं करना, हमें कट लग आप गया. रह ही नहीं सकते. आफ्टर 2 वीक्स आई वाज ऑन द हॉर्स. मुझे फिर डॉक्टर ने मुझे कहा कि आप इस तरह तो हीलिंग नहीं होगी. और फिर देयर वाज दिस कंपटीशन आई वेंट टू विद माय क्लेविकल सपोर्ट एंड किनेसियोलॉजी टेप एंड एवरीथिंग. और व्हेन आई केम बैक तो फिर डॉक्टर ने मुझे कहा कि इफ़ यू वांट टू लाई डाउन ऑन द बेड फॉर ईयर्स तो फिर आप ये करती रहें, क्योंकि अब आप पंगे ले रही हैं अपने साथ. लेकिन आप नहीं रोक पाते somehow. हाँ, जब फिर उन्होंने मुझे ज़्यादा थ्रेट्स डॉक्टर ने देने फिर आपने कहा कुछ मंथ रेस्ट कर लेते हैं. हाँ, फिर आई हैड टू टेक रेस्ट. सो अच्छा, ये जो आपने और भी बात उससे की पहले मैं एक दफ़ा घोड़े से गिरी थी, which wasn't a trained horse. I was playing this night polo. ऑलराइट. घोड़े से गिरी नहीं, घोड़ा पहले एक दफ़ा उठा गिराने के लिए, फिर दूसरी दफ़ा नहीं गिरी मैं, फिर तीसरी दफ़ा जब उठा ना उसने देखा ये तो गिर नहीं रही, फिर उसने अपने आप को ही मेरे समेत पीछे गिरा दिया. The horse was on top of me and I was under the horse. अच्छा, इतना एग्रेसिव भी हो जाते हैं? जी, जिद, मैं तो इसमें जिद ज्यादा देख रही हूँ कि जिद्दी के गिराना चाहे खुद नुकसान हो जाए. got scared because it was a new pony and it was a hefty horse, काफ़ी बड़ा. और वो डर गया था, वो किसी चीज़ से डरा है. तो जो ही मैं उसके ऊपर बैठी हूँ ना वो हो गया फिर एग्रेसिव. बेसिकली whatever animal is there, we have heard कि जो एनिमल्स हैं वो इंसान से डरते हैं और अपना सेल्फ डिफेंस पे वो ऐसे ही करते हैं. रिएक्ट कर जाते हैं. जी बिल्कुल. एक अच्छे घोड़े की निशानी क्या होती है? What defines it a good horse? जिसको आप ट्रेन करते हैं. There are breeds. Okay, breed matter करती है. Yeah, the breeds like in polo it's a thoroughbred pony. Okay. ठीक है. और हमारे यहाँ पे जो देसी घोड़े हैं, दे कॉल इट देसी घोड़े. अब आई डोंट नो कि उनकी ब्रीड्स क्या हैं. अरेबिक हॉर्सेस भी हैं, फ्रेजियंस भी हैं. अरेबिक का तो बड़ा सुना. जी जी, अरेबिक हॉर्सेस भी हैं.
बट अरेबिक हॉर्सेस में मैंने कभी पोलो नहीं देखी. पोलो इज ऑन द वो आई थॉट थिंक सिर्फ खूबसूरती के हवाले से शायद जाने जाते हैं, मे बी. जी जी नहीं वो आई थिंक वो रेसेस में यूज होते हैं. ओके. जो रेसेस होती हैं पोलो में नहीं देखा उसको. या एंड्योरेंस में यूज होते होंगे. मैंने नहीं देखे पोलो में अरेबियन हॉर्सेस. अच्छा, इस दौरान जो अभी आपने बात की थी, जब इंजरी हुई तो घर वालों ने कहा था ना कि नहीं आप बस दैट्स इट, नहीं खेलना, तो कैसे कन्विंस किया था? कुछ भी नहीं. जब उन्होंने ये देखा कि 2 वीक्स के बाद शी इज अगेन ऑन द हॉर्स, उन्होंने कहा रोकने का फायदा नहीं है. तो बाज नहीं आने वाली, अब जो मर्जी कह लो. फिर यू नो अब जिस तरह कई दफ़ा बारिश हो रही होती है, द ग्राउंड्स आर क्लोज्ड, तो घोड़े देखने का इतना दिल कर रहा होता है कि आई जस्ट गो, गुड़ खिला दिया या ये वो. हम जो घोड़े वाले हैं ना, आई थॉट आई एम द ओनली क्रेजी पर्सन अराउंड, बट इट्स नॉट दैट. अब हमारा अगर पोलो ग्राउंड बंद होता तो सारे पागल हो जाते हैं, कब ग्राउंड खुलेगा, कब घोड़े चलाएंगे, कब ग्राउंड. तो जरा कम्युनिटी है ना, आप लोगों को अंदाजा भी हो रहा होता है कि बट वी आर ऑल मैड. अच्छा, इट्स नॉट ओनली मी जिसको इंजरीज हुई हैं. हमारे ग्राउंड में इतने लोग हैं जिनकी रिब्स टूटी हुई हैं, जिनकी हिप फ्रैक्चर्स हैं, जिनकी कॉलर बोन तो स्पेशली, बिकॉज इट्स द मोस्ट डेलिकेट बोन इन द बॉडी. कि जब कॉलर बोन को मतलब ऐसे एंगल पे आप गिरे तो सबसे पहले यही टूटती है. लोग साइकिलिंग करते हुए भी बच्चे वगैरह उनकी टूट जाती है कॉलर बोन. चलिए, मतलब अब आप जब आपने एक प्रोफेशन या अपना पैशन आपने चूज कर लिया, देन इट्स पार्ट ऑफ द गेम. फिर आपको मेंटली प्रिपेयर होना पड़ता है, देन प्रॉपर ट्रेनिंग ले रहे हैं. ऑफ कोर्स इट्स अ समहाउ तो पार्ट एक ऑफ द एलिमेंट रहेगा ना गिरने का. और फिर देखिए केयर एंड एवरीथिंग वो तो फिर उसके साथ आते हैं. यू नो एवरीथिंग कि आपने अपने सेल्फ डिफेंस के लिए क्या करना है, एट द सेम टाइम उसके बाद आपने केयर क्या करना है. वो कब करना है? अच्छा, फैमिली में और किसी को भी क्रेज है इसका, या आप कोई वाहिद पीस हैं? I am the only one in the family. अच्छा, तो मेरा ख्याल आप वो ट्रेंड सेट करिए. इसका मतलब आपको देखते हुए लेकिन मेरी फैमिली में किसी ने दोबारा नहीं, वो आप गिरते हुए देख लेगा. इतने हालत आपकी स्टार्ट करेगा भी नहीं. That is the case कि वो कहेगा नहीं ये नहीं करना. और इंटरनेशनल इवेंट्स भी होते हैं जिसमें जाती हैं. जी. I went to South Africa. There I got this silver medal. माशाल्लाह. Invited by the United Nations. माशाल्लाह. तो उसमें हम we were 4 girls. एक साउथ अफ्रीका से थी, एक दुबई से थी, एंड वन वाज फ्रॉम रशिया. Okay, and that's I was great. from Pakistan. Alright. Yeah. कोई ख्वाहिश है इस खेल में, जिस तरह होता है ना हम अक्सर एथलीट से पूछते हैं तो एक उनकी ख्वाहिश होती है अच्छा टाइटल विन करना है, कोई टाइटल विन करना है, या एशियन गेम्स में जाना है, या फॉर दैट मैटर सैफ गेम्स में जाना है, या ओलंपिक्स में जाना है, तो आपकी क्या ख्वाहिश है? नेवर एंडिंग ख्वाहिशात तो बहुत हैं. चले फिर जो फॉरेन वाली है वो कौन सी है? फॉरेन वाली हो सकता है ना कोई इवेंट अपकमिंग में भी आ रहा हो जिसमें आपकी कोई ख्वाहिश हो. अपकमिंग इवेंट्स I would like to go and play abroad. जो भी इंटरनेशनल इवेंट्स हों, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आए इंशाल्लाह. दैट्स ग्रेट. और पहले आपने अपॉर्चुनिटीज अवेल की भी हैं, आई एम श्योर कि आगे भी अपॉर्चुनिटीज आएंगी. और जिस तरह से आपने पहले मेडल्स विन किए हैं, अपना नाम कमाया, नाम बनाया, लोगों के लिए रास्ता आसान किया, इसको पैशन के तौर पर लेकर चल भी रही हैं, एंड विद वेरी प्रोफेशनल एटीट्यूड के सिर्फ शौक नहीं है, तो उसके लिए आपने मेहनत भी की है. और वो जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन विद द घोड़ा, वो बड़े मजे किया आपकी. तो वर्बल कम्युनिकेशन भी ना, नहीं वो जो कान खड़े हो रहे हैं उसकी आंखें बाहर समझ भी तो रहे हैं ना, वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना. बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए. मुझे आपकी नेवर एंडिंग ख्वाहिशात है, वी रियली विश कि वो सब पूरी हो जाए इंशाल्लाह. नाज़रीन, आई एम श्योर कि आपको इस सेगमेंट बड़ा अच्छा लगा होगा, बहुत लोग इंस्पायर हुए होंगे. तो उसके लिए आपको पहले घोड़ा खरीदना पड़ेगा. एकदम से नहीं स्टार्ट हो जाता काम. तो दोस्ती करनी पड़ेगी, स्टेप बाय स्टेप चलना है. दोस्ती करें घोड़े से, कम्युनिकेशन करें घोड़े से, उसको समझें, सीखें, और उसके बाद फिर राइडिंग, एंड देन पोलो, एंड देन टेंट पेगिंग, एंड उसके बाद आपके इवेंट्स. तो ज़ाहिर है इस तरह जर्नी आपकी स्टार्ट होगी, इस तरह आगे जाएगी. फीडबैक जरूर दीजिएगा हमारे इस सेगमेंट का भी और शो का भी. दोबारा मुलाकात कल करेंगे. बहुत सा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए. अल्लाह हाफिज़.